बेहतरीन इंसान अमल से पहचाना जाता है, वरना अच्छी बातें तो दीवारों पर भी लिखी होती हैं। क्या वाकई ही लोग निकाहनामा नहीं पढ़ते हैं? ये ना पढ़ना एक बहुत ही अजीब चीज है। मैंने भी निकाहनामा नहीं पढ़ा था। मैंने इस एडवांस में निकाहनामा भिजवाया। वेरी गुड। जो पाकिस्तान का जो क्लाइमेट चेंज में कंट्रीब्यूशन है वो बहुत कम है। पाकिस्तान में आप वैसे ही बाहर निकल जाओ, आपने पैंट शर्ट पहनी हुई हो तो एवरीबॉडी विल स्टार्ट स्टेयरिंग एट यू। आजकल जिंदगी ही सुबह आउट ऑफ कंट्रोल है, दुनिया बोल है, पूरी दुनिया बोल है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। सुबह खैर एंड वेलकम टू दुनिया बोल है। मैं हूं आपकी मेज़बान सहरिश ज़ुहैर और मैं हूं मुदस्सर इकबाल। और आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा हो, इस उम्मीद इस दुआ के साथ हम आज के प्रोग्राम का आगाज़ करने जा रहे हैं। एक तो मौसम में थोड़ी सी तब्दीली है कि कराची में हल्की सी गर्मी, लेकिन जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पर बर्फ़बारी और बारिशों का आगाज़ हो चुका है। तो अब मौसम के साथ साथ बिल्कुल मौसम के साथ साथ अपना ख्याल रखिएगा, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले अच्छी बात से आगाज़ करते हैं, कोट ऑफ द डे, कि बेहतरीन इंसान अमल से पहचाना जाता है, वरना अच्छी बातें तो दीवारों पर भी लिखी होती हैं। बिल्कुल मुदस्सिर, हम अक्सर देखते हैं दीवारों पर लिखा होता है, लेकिन वही बात है कि जो लिखने वाला जब तक प्रैक्टिकली करके नहीं दिखाएगा तो समझने वाले तो यही समझेंगे ना बस लिखा हुआ है, किसी ने लिखी पढ़ी बात बोल दी है, लेकिन उस पर अमल करना कितना मुश्किल है ये आपका एक्सपीरियंस किसी को समझाएगा। तो अगर आप उस पर खुद अमल करेंगे तो फिर ही आप किसी को मशवरा देंगे तो वो उसको ज़्यादा बेहतर अंदाज में समझेगा। तो इसीलिए अपने अमल को बेहतरीन आपने बनाना है ताकि आप दूसरों के लिए रोशनी का सबब बन सकें, उनको भी आपसे फ़ायदा हासिल हो सके। तो इसी अच्छी बात के साथ हमें आगे बढ़ना है और अब शामिल करनी है बड़ी खबर। इस्लामाबाद और लाहौर में बारिश, मरी में बर्फबारी के बाद सयाहों का दाखिला बंद, मलका कौसार की सैर को जाने वाले गाड़ियों में मैसूर, सड़कों से बर्फ हटाने का काम जारी। महकमे मौसमियात मजीद 4 दिन बारिश और बर्फबारी जारी रहने की नवीद सुना रहा है। माजी से सबक सीखते हुए बड़े हादसे से बचने के लिए पीडीएमए को सख्त एहतियाती तदबीर अपनाना होगी। साइफर के बाद तोशाखाना केस में भी सजा, चेयरमैन पीटीआई को मजीद 14 साल कैद। एहलिया बुशरा बीबी बनी गाला के सब जेल में सजा गुजारेंगी। अदालती फैसले के सियासी असरात क्या होंगे, जानने की कोशिश करेंगे आज के प्रोग्राम में। निकाह सुन्नत है मगर 90% शादीशुदा खवातीन निकाह फॉर्म की शराइत से ही बेखबर। निकाह के कागजात पर दस्तखत करने से कबल उसे जानना कितना जरूरी है, क्या लड़की भी तलाक का हक रखती है, तफसीली गुफ्तगू होगी आज के प्रोग्राम में। और हिजाब से मुतालिक मनफी प्रोपेगेंडा से निमटने की कोशिश, दुनिया आज आलमी यौम हिजाब मना रही है। इस्लाम में हिजाब की अहमियत और इसके खिलाफ मगरब में नफरत की वजूहात पर मारूफ फनकार राबी पीरजादा से खुसूसी बात करेंगे। हिजाब अब तो माशाल्लाह इतने प्यारे प्यारे आ गए हैं और इतने स्टॉल्स अब तो हिजाब के लगे होते हैं, शॉप्स होती हैं, तो इसमें भी बड़ी वैरायटी होती है। तो आज हिजाब का डे मनाया जा रहा है, तो राबी पीरजादा से बड़ी दिलचस्प हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन उससे पहले हम ट्रेंड्स की तरफ आते हैं। मुदस्सिर, आज तो सुबह सुबह बॉम्ब गिरा है। नहीं, रात को गिर गया था शायद, मुझे पता सुबह चला है लेकिन रात को जब मैंने देखा तो मैंने कहा यार ये क्या किया। छोटा मोटा भी नहीं, बड़ा वाला बॉम्ब। इलेक्शन के सिर्फ 8 दिन पहले वो पेट्रोल और डीजल के हवाले से चीज़ें जो है ना वो खौफनाक हो गई हैं और पेट्रोल और डीजल की कीमतें जनाब वो बढ़ गई हैं सर। बिल्कुल, तभी ये टॉप ट्रेंड बना हुआ है। हैशटैग पेट्रोल डीजल जो प्राइस है वो इस वक्त ट्रेंड कर रही है। और हुकूमत ने ये बॉम्ब जो कि रात में गिराया, मुझे सुबह पता चला है, हुकूमत ने गुज़श्ता रोज़ पेट्रोल की कीमत में 13 रुपये 55 पैसे जबकि डीजल की कीमत में फ़ी लीटर 2 रुपये 75 पैसे इजाफे की मंजूरी दी है। इस इजाफे के बाद डीजल की नई कीमत जो है वो फ़ी लीटर 278 रुपये 96 पैसे जबकि 24 पैसे कमी के बाद मिट्टी के तेल की नई कीमत 186 रुपये 62 पैसे फ़ी लीटर मुकर्रर की गई है। और पेट्रोल की कीमत में बड़े इजाफे के खिलाफ सारिफीन हुकूमती फैसले से खफा नजर आ रहे हैं, मुझ समेत। मैं अभी अपनी खफगी का इजहार कर देती हूँ कि हद हो गई है। मतलब 13 रुपए का झटका एक साथ, मतलब जरा से पैसे कम करते हैं और बॉम्ब इतना बड़ा गिरा देते हैं। आप अंदाजा लगा लीजिए कि एक तरफ इलेक्शन की तैयारी थी, कौम इलेक्शन में जा रही है, लेकिन उसके से पहले इतना बड़ा जो है धचका वो 13 रुपए का। बहरहाल इसके असरात भी होंगे लेकिन लोग खास से परेशान हैं। इसके असरात महंगाई की सूरत में ज़रूर नज़र आएंगे सहरिश, क्योंकि हमने ये पहले देखा कि पेट्रोल की कीमतें मुसलसल नीचे आ रही थी,
किसी तरह की कोई रिलीफ नहीं हुआ, यानी कीमतें कम नहीं हुई जो आम रोज़मर्रा की अशिया है। और अब जब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ी हैं, आज ही देख लीजिएगा शाम में जब हम ख़रीदारी करने जाएंगे जो आम मामूल की किचन की चीज़ें हैं तो उनकी कीमतें बढ़ चुकी होंगी। बिल्कुल, आप मुदस्सिर ठीक कह रहे हैं। फिर हम ये भी देखते हैं कि ट्रांसपोर्ट के किराए बढ़ जाते हैं और जब पेट्रोल कम होता है तो कोई उनसे नहीं पूछता कि भाई किराया कम भी करो ना, अब तब वो वही बरकरार रहते हैं। लेकिन जब पेट्रोल महंगा होता है तो किराए बढ़ जाते हैं। तो खैर इस पर देखना पड़ेगा अरबाब इख्तियार को कि ये चीज़ें गरीब आदमी के लिए 2 वक्त की रोटी खाना मुश्किल है। पेट्रोल इतना महंगा हो गया और महंगाई बढ़ेगी। खैर देखते हैं इस पर क्या होता है। अलबत्ता खफगी और एहतजाज तो रिकॉर्ड करवाया जा रहा है। #AskBabar ये दूसरा ट्रेंड है जो कि इस वक्त हम देख रहे हैं कि 37,000 के करीब लोगों ने इस पर पोस्ट किया है और इस पर बात की है। बाबर से पूछना क्या है ये भी हम आपको बता देते हैं। बताया जा रहा है कि जो कौमी बैट्समैन बाबर आजम ने सारिफीन के लिए आस्क बाबर में खुद को सारिफीन के जवाबात के लिए पेश कर दिया कि भाई आप उनसे खुद पूछें, आप उनसे सवालात करें। बाबर उसके बड़े दिलचस्प जवाबात जो हैं वो देंगे जो कि देखने में भी आ रहे हैं। लेकिन चक्कर ये है कि कितने 37,000 लोगों को तो नहीं जवाब दे नहीं, लेकिन किसी ने अच्छा सवाल बड़े मजे के, किसी ने उनसे पूछा आपका बेस्ट फ्रेंड कौन है, किसी ने कुछ पूछा है और मेरा ख्याल है मोस्टली लोगों ने पूछा होगा शादी कब कर रहे हैं। अब वो बाबर से ये सवाल, अच्छा आपसे नहीं, पिछले 4 साल से यही सवाल हो रहा है कि बाबर आप शादी कब कर रहे हैं। तो बाबर को क्रिकेट खेलने दें फिलहाल, बाबर की कोई उम्र बहुत ज़्यादा नहीं है, शादी भी कर लेंगे, वरना फिर शादी होगी तो फिर आप कहेंगे शुएब मलिक की तरह 1, 2, 3 शादियों की लाइन न लग जाए। चले जी, खैर अल्लाह ताला उनके लिए अच्छा करे, हमारी नेक ख्वाहिशात हैं उनके लिए। उनकी परफॉर्मेंस इस वक्त बड़ी अच्छी लीग में चल रही है। अच्छा मुदस्सिर, आप मरी कब जा रहे हैं मुझे ये बताएं। अब आगे बढ़ते हैं ना मरी इंशाल्लाह, उम्मीद और अगले जो ये इलेक्शन के बाद है उसके बाद कुछ सोचते हैं कि कुछ सोच रहे हैं जाया जाए। लेकिन आजकल जो जाने का मजा है ना मरियों के, वहाँ बता दिया गया है, लोग स्नोफॉल का इंतजार करते हैं, बकायदा वो देखते हैं कि फोरकास्ट क्या है, उसी हिसाब से अपना प्लान बनाते हैं। तो अभी तो खैर कह दिया गया कि 4 दिन तक बर्फबारी होनी है वहाँ पे, तभी रास्ते भी बंद हो गए। बिल्कुल, और मरी और गिलियात में शदीद बारिश और बर्फबारी के बाद सयाहों का रश बढ़ गया है। शदीद बर्फबारी और सड़कों पर फिसलन के बाद मलिका कौसार बरी में सयाहों का दाखिला भी बंद कर दिया गया। डीसी इस्लामाबाद के मुताबिक बर्फबारी और सड़कों पर फिसलन की वजह से 17 मील से आगे कोई सयाह नहीं जा सकेगा। मरी में पहले ही सयाहों की बड़ी तादाद मौजूद है। तर्जुमान PDM के मुताबिक मरी में शदीद बर्फबारी के बाद इंतजामिया सड़कों पर मौजूद है, शाहराहों से बर्फ हटाने का काम जारी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक 4 फरवरी तक इस्लामाबाद समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों मरी और गिलियात में वक्फे से बारिश, दरमियानी तेज बारिश और बर्फबारी मुतवक्के है। बिल्कुल, मेरा ख्याल है आरिफ सईद इस वक्त हमारे साथ है मरी से, और उनसे भी हम जान लेते हैं कि वहाँ पर क्या माहौल है। आरिफ बताइएगा मरी में क्या सिचुएशन है, सयाह बड़ी तादाद में मौजूद होंगे, बर्फबारी वक्फे से हो रही है, मुसलसल हो रही है, सर्दी कितनी है, सारा कुछ बताएं। हाँ जी बिल्कुल जी, इसी तरह यह है कि गुज़श्ता रात जो है ना वो बहुत ज्यादा बर्फबारी हुई थी। शदीद बर्फबारी की वजह से यहाँ पर जो 17 मील टूल प्लाजा है और पुराना टोल प्लाजा इस्लामाबाद में जो आता है उसमें वहाँ से इन्होंने रास्ते बंद कर दिए थे। डीसी बाद में रास्ता जो बंद कर दिया था ताकि सियाह जो मरी में दाखिल ना हो सके, क्योंकि यहाँ पर एक्सप्रेस वे के ऊपर जो है यहाँ पर काफी ज्यादा फिसलन हो गई थी, तो बर्फ की सफाई भी नहीं, NHA वाले बर्फ की सफाई भी नहीं कर सके, जिस पर एक्शन लेते हुए डीसी मरी ने ना यहाँ पर रात को महकमा हाईवे मशीनरी को भेज दिया था, जिसने यहाँ पर आकर सारी जो है वो रात गए तक वो लगे रहे हैं, सफाई करने में मसरूफ रहे हैं और काफी रात गए बाद उन्होंने रोड क्लियर कर दी हैं और अब जो है ना रात को शदीद बर्फबारी एक्सप्रेस से दीगर मकामात में जो फंसी गाड़ियाँ जो है वो निकाल दी गई हैं। इंतजामी की जानिब से रात को शदीद बर्फबारी की वजह से जो है ना वो बंद होने हो गया था, लेकिन अब जो सूरत हाल है वो बेहतर हो चुकी है। डिप्टी कमिश्नर आगा ज़ैनुब्बास शिराजी ने जो है वो तमाम इंतजाम को खुद अपनी निगरानी में किए हैं। महकमा हाईवे मशीनरी ने मरी के तमाम अहम शहरों से भी बर्फ को उठा दिया है, लेकिन अगर बात की जाए शहर समेत जो है ना वो बाकी जो दीगर दही इलाके हैं बिजली का निजाम अभी भी धर्म भरम है और कोई यहाँ पर परेशान हाल नहीं है। बिल्कुल इस टाइम बिजली बिल्कुल बंद है पूरे शहर और दही इलाकों में। यहाँ ये भी बताते चलूँ कि रात को जो है ना वो तकरीबन 1 फुट बर्फ पड़ी है। अभी जो है वो मौसम बर्फबारी का सिलसिला वो थम चुका है, मौसम भी थोड़ा सा क्लियर नजर आ रहा है, लेकिन अभी अगले 3 रोज तक मजीद जो है बर्फबारी की तवीज भी सुना रखी है महकमा मौसम। ठीक है, आप साथ रहिएगा, इस वक्त मजीद भी आपसे बात करते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सलमान आवान, हमारे नुमाइंदे इस्लामाबाद से। सलमान, इस्लामाबाद में भी अगले 2-3 दिन तक बारिश का इम्कान है, तो ठंड में भी
इजाफा हो रहा है, क्या सिचुएशन है? जी, इस वक्त तो सिचुएशन बड़ी मज़ेदार है। सर्दियों की बड़ी मीठी मीठी धूप जो है वो निकल चुकी है। कल रात को बड़ी मूसलाधार बारिश हुई, बाज़ मकामात पर हमने देखा कि ओले भी पड़े, शदीद जालाबारी भी हुई। इस्लामाबाद में और रावलपिंडी दोनों शहरों की अगर हम बात करें, बाज़ मकामात पर कहीं अगर हमने देखा है कि 19 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई, तो कहीं पर यह फिगर जो है वो 7 या 8 तक भी रहा। तो अच्छी एक बारिश हुई है, सर्दियों की पहली बारिश हुई है और एक अच्छी मज़ेदार वाली ठंड जिसे हम कहते हैं उसका आगाज़ हुआ है। वरना इससे पहले तो एक खुश्क मौसम था, खुश्क सर्दी थी, उसकी अपनी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं। लेकिन इस वक्त आज इस्लामाबाद के अंदर आप देख सकते हैं कि एक बड़ा ब्राइट सनी डे है और एक मज़ेदार सा मौसम हमें दिखाई दे रहा है। अच्छी यकबस्ता हवा भी महसूस हो रही है, लेकिन इसके साथ जो सूरज की एक मज़ेदार किरणें हैं वो भी महसूस हो रही हैं। इस वक्त अगर हम बात करें तो महकमे मौसमियात ने पेशगोई तो की है कि मज़ीद बारिश जो है वो एक्सपेक्ट की जा सकती है। जैसे कि आप भी बता रहे थे कि 4 फरवरी तक ये मुल्क के बालाई इलाके जो हैं वो बारिश बरसाने वाली हवाओं के ज़ेर असर रहेंगे। तो हो सकता है कि आज शाम या रात को इस्लामाबाद में मज़ीद बारिश हो। लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है वो आपके सामने है कि एक बड़ा अच्छा दिन निकला हुआ है। आसमान जो है वो बादल छट चुके हैं और आसमान हमें साफ दिखाई दे रहा है, सूरज मौजूद है और सूरज की किरणें बड़ी एक हिद्दत वाली जो है ना, एक खुशगवार हिद्दत आप कह सकते हैं कि वो महसूस हो रही है। जो कल रात बारिश हुई है उसकी अगर हम बात करें तो महकमे मौसमियात ने पहले से वार्न कर रखा था कि 31 जनवरी और 1 फरवरी की दरमियानी रात जो बारिश होगी उसके ज़ेर असर ख़ास तौर पर जो हमारे टूरिस्ट डेस्टिनेशन हैं, मरी, गलियात, अस्तोर, शांगला वगैरह, और ख़ास तौर पर अगर हम बात करें हुंजा या गिलगित बल्तिस्तान के दीगर इलाकों की, इसके साथ आज़ाद कश्मीर की, तो इन तमाम इलाकों के अंदर मूसलाधार बारिश जो है बाज़ मकामात के ऊपर रिपोर्ट की गई है। बाज़ मकामात पर ज़बरदस्त बर्फबारी भी हुई है। तो इन तमाम जो इस्लामाबाद की बासी हैं वो इस तरह के मौसम को एंजॉय किस तरह करते हैं, कितने बजे तक घरों से बाहर रहते हैं, किन जगहों पर रश होता है, जरा ये भी बता दें। जी, आज तो वर्किंग डे तो इसलिए एंजॉयमेंट का शायद इतना ज़्यादा मौका ना मिले लोगों को, लेकिन शायद छुट्टी के बाद, क्योंकि उसके उस वक्त तक तो बच्चे भी जब स्कूल से आ जाते हैं या लोग अपने ऑफिस से आ जाते हैं, तो फिर बहुत सारी खाने पीने की जगह हैं इस्लामाबाद के अंदर, वहाँ का रुख किया जाता है। लेकिन जो आज क्योंकि वर्किंग डे है तो इसलिए इस वक्त हमें बहुत सारी आप कह सकते हैं कि लोगों को शायद एंजॉयमेंट का मौका ना मिले, लेकिन खाने पीने के मकामात हैं उनका ज़्यादा रुख किया जाता है। लोक विरसा के इर्द गिर्द बहुत सारे रेस्टोरेंट्स हैं, जहाँ पे G6 में हमारा ऑफिस है, यहाँ पर एक फूड स्ट्रीट है, यहाँ पर भी लोग आ सकते हैं। सैदपुर विलेज है इस्लामाबाद का एक अच्छा जाना माना मकाम है, वहाँ पर जाते हैं। जो रेस्टोरेंट्स हैं इस्लामाबाद में मारगला हिल्स के ऊपर, वहाँ पर लोग जा सकते हैं। लेकिन क्योंकि रात को ठंड ज़रा ज़्यादा हो जाती है तो जो छोटे जिन लोगों के साथ बच्चे होते हैं उनके लिए ज़रा निकलना मुश्किल होता है, तो यंगस्टर्स जो हैं वो ज़्यादा निकलते हैं। और अब तो काफ़ी ज़्यादा कैफ़ेज़ का इस्लामाबाद के अंदर रिवाज जो है वो भी सामने आ रहा है। इस्लामाबाद में रावलपिंडी में भी जो यंगस्टर्स के लिए जो स्पॉट्स हैं वो तो काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल होते हैं, लेकिन मोस्टली क्योंकि इंडोर होते हैं तो इसलिए उसको हम मौसम से शायद एज सच उस तरह से रिलेट ना कर सकें। लेकिन जो इन लोगों ने इंजॉयमेंट करनी होती है वो कहीं पर भी बॉनफायर भी कर सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शंस जो हैं वो लोग खुद भी अपने लिए क्रिएट कर सकते हैं। मैं आरिफ से जानना चाहूँगा जो है वो, लेकिन उससे पहले ये सलमान बताइएगा कुछ जो स्कर्दू वगैरह जाने वाली प्रवासें हैं उनके बारे में बताया गया कि वो भी मनसूख हो गई हैं मौसम की वजह से, वहाँ कुछ ऐसी इत्तलात भी हैं? जी बिल्कुल, परवाज़ें भी हो, जैसे कि मैंने पहले कहा कि राब्ता सड़कें भी मुतासर होने का ख़तरा या ख़दशा जो है वो ज़ाहिर किया गया था लैंड स्लाइडिंग के बाइस। तो परवाज़ें जो हैं ऐसे मौसम के अंदर स्कर्दू जैसे या हुंजा जैसे इलाके या गिलगित जैसे इलाकों के लिए वैसे ही परवाज़ें जो हैं वो मौसम के ताबिया रहती हैं। मौसम का एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, चाहे गर्मियों की बारिश हो चाहे सर्दियों की बारिश हो। तो इस वक्त भी कुछ ऐसी ही इतलात हैं। एग्जैक्ट फिगर तो शायद मैं आपको ना बता सकूँ कि कितनी परवाज़ें मुतासर हुई हैं, लेकिन अगर इस्लामाबाद से शायद आज रवानगी के अंदर परवाज़ों को ना मसला हो, लेकिन अगर जो स्कर्दू जैसे एयरपोर्ट्स हैं जहाँ पर जेट्स जाते हैं, जहाँ पर A320 की परवाज़ें चलती हैं, वहाँ पर क्योंकि वो अबव द वेदर फ्लाई करते हैं तो वहाँ पर शायद परवाज़ें इतनी मुतासर ना हो, लेकिन दूसरे जो इलाके हैं वहाँ पर परवाज़ें जो हैं वो मुतासर हो सकती हैं। जी बहुत शुक्रिया सलमान आपका भी, आरिफ सईद आपका भी। आप हमें इस्लामाबाद की गलियात के मौसम से आगाह कर रहे थे। Seriously, I am badly missing this weather, यकीन और मैं जेलस और आप जेलस सलमान से मेरा इतना दिल चाह रहा है, लेकिन खैर कोई बात नहीं, इंशाल्लाह आगे चलकर मौका मिलेगा। अभी तो इलेक्शंस हैं, अभी गर्मियों में बर्फबारी होगी तब आप चली जाइए। गर्मियों में बर्फबारी होगी, गर्मियों में बर्फ पड़ी नजर आ जाएगी मई तक, अप्रैल मई तक, उसके बाद नहीं। एनी हाउ इलेक्शंस की मजबूरी है, जिस तरह सभी की मजबूरी है, हमारी भी मजबूरी है, लेकिन तैयारियां इलेक्शन की कैसी हैं ये हमने आपको बताना है। तो मुदस्सिर, सिक्योरिटी सिचुएशन कराची में स्पेसिफिकली कैसी रहने वाली है, सिंध में कैसी रहने वाली है?
اس پر ہم نے اب بات کرنی. بالکل. اور اس وقت سیکیورٹی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں الیکشن میں، کیونکہ شہر سب سے بڑا ہے اور شہر میں بھی دو طرح کے حصے ہیں. ایک وہ ہے جسے سینٹرل ہم کہتے ہیں، ڈسٹرکٹ سینٹرل سینٹرل شہر ہوتا ہے، اور ایک مضافات کا جو ایریا ہے وہ موجود ہے. تو اب عام طور پہ ہم سنتے ہیں نا کہ پولیس اہلکاروں کو پتہ نہیں کس طرح مینیج کیا جائے گا، کیونکہ اسٹریٹ کرائمز بھی ہیں، تو پتہ نہیں پھر یہ نفری پوری ہوگی نہیں ہوگی. تو اسی پر ابھی آپ دیکھیے کہ AIG جو ہے کراچی کے، وہ کیا بتا رہے ہیں. میں نے ان سے بات کی ہے، میں آپ کو بھی سنواتی ہوں. جی ناظرین، اس وقت میں ایڈیشنل انسپیکٹر جنرل کراچی پولیس کے آفس کے باہر موجود ہوں، اور آپ کو پتہ ہے الیکشن سر پر ہیں، اور سیکیورٹی کے انتظامات کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں. کتنے اہلکار درکار ہیں، کتنے اہلکاروں کی کمی ہے، تیاری کیسی ہو رہی ہے، انتظامات کیسے کیے جا رہے ہیں، سب کچھ آج ہم جاننے کے لیے خادم حسین رند صاحب کے دفتر کے باہر موجود ہیں. تو آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ تیاریاں جو ہیں وہ کس طرح جاری ہیں، اور کتنی خواتین پولیس اہلکار کی کمی جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہی ہے، کتنے مرد حضرات جو اہلکار ہیں ان کی کمی ہے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کراچی میں کرائم ریٹ بھی تھوڑا زیادہ ہوتا ہے، یہاں پر بھی راہزنی کی اور اسٹریٹ کرمنلز کی جو تعداد ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو ایسے میں یہ ایک ظاہر ہے ایک الگ ذمہ داری ہے کہ جو کہ اب نبھانی ہے. الیکشن بالکل سر پہ ہے، تو آئیے چلتے ہیں اور ان سے بات کرتے ہیں. جی اس وقت میں ایڈیشنل IG کراچی خادم حسین رند صاحب کے دفتر میں موجود ہوں، اور الیکشن کی تیاریوں کے حوالے سے میں نے ان سے بات کرنی ہے. بہت شکریہ خادم صاحب آپ کے وقت کے لیے. سب سے پہلے مجھے آپ سے یہی جاننا ہے کہ ویسے تو خبر یہ ملی ہے کہ تیاریاں آپ لوگوں نے شروع کر دی ہیں، تو تیاریاں کتنی ہیں، اگر کوئی پرابلمز آپ لوگوں کو فیس کرنی پڑ رہی ہیں وہ کس طرح کی ہیں، اور یہ پریپریشن کب تک مکمل ہو جائے گی؟ تیاریاں ہم نے شروع نہیں کی، تیاریاں ہماری مکمل ہو چکی ہیں. اچھا ماشاءاللہ، زبردست. اور وی آر ریڈی فار الیکشنز 2024. بہت بڑا ایونٹ ہے ایک پورے ملک کے لیے. اس میں جو سب سے بڑا شہر ہے وہ کراچی ہے، آپ کو پتہ ہے پاکستان کا. تو اس حساب سے زیادہ گہما گہمی، زیادہ ایکٹیویٹی، زیادہ چیلنجز وہ سب کراچی میں ہی ہوتے ہیں. تو کراچی پولیس بھی ان سارے چیزوں کو اٹینڈ کرنے کے لیے اور ان چیلنجز کو فیس کرنے کے لیے ریڈی ہے. 5336 پولنگ اسٹیشنس ہیں، لیکن ایز کمپیئر ٹو ریسٹ آف دا کنٹری تقریباً ساری پولنگ اسٹیشنس کو سینسٹیو اور ویری سینسٹیو قرار دیا گیا ہے یہاں پہ. اور اس کے حساب سے پھر ہماری جو ڈپلائمنٹ ہوگی وہ بھی تقریباً 45,000 جو ہے وہ کراچی پولیس کی طرف سے ڈپلائمنٹس ہوگی ساری اسٹیشنز پہ. ان میں ہماری 3 قسم کی ڈپلائمنٹس ہوتی ہیں پریپریشنس میں. ایک تو اسٹیٹک ڈیوٹیز ہوتی ہیں جس میں نارمل پولنگ اسٹیشنس ہوتی ہے، اس پہ 4 ہمارے ہوں گے مین، اور سینسٹیو پہ 5 اور ویری سینسٹیو پہ 7. ان کے علاوہ ایک اور ڈپلائمنٹ ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں QRF، کوئک ریسپانس فورس. کلسٹرز بناتے ہیں 10-12 پولنگ اسٹیشنس پر، جس پہ ایک QRF کی فورس لگائی جاتی ہے کہ کہیں پہ کوئی پرابلم ہو تو اس کو امیڈیٹلی وہاں پہ اٹینڈ کیا جائے. اس کے بعد دوسری ہوتی ہے ریزروز وتھ آفیسرز، جس میں SHO سے لے کے ایڈیشنل IG سب کے ساتھ ریزروز ہوگی. کسی بھی انٹوورڈ انسیڈنٹ کی سچویشن میں دے ول موو ٹو دا انسیڈنٹ. تو اس قسم کی ڈپلائمنٹس ہماری ہوتی ہیں. ان کے علاوہ پھر رینجرز کی کوئی 6,000 کی فورس ہمارے ساتھ وہ بھی امپلائی ہے، اور ان کی بھی QRF ہیں اور اسٹیٹک ڈیوٹیز بھی ہیں جو ویری سینسٹیو پولنگ اسٹیشنز پہ ہے. اور اس کے علاوہ پھر آرمی بھی ہمارے ساتھ ہے، تقریباً 4,000 کے لگ بھگ آرمی کے ہمارے جو ہے کہ وہ ڈپلائمنٹس ہیں یہاں پہ کراچی میں. تو اس طریقے سے ساری ڈپلائمنٹس پوری ہیں، اور کسی بھی انٹوورڈ انسیڈنٹ کو فیس کرنے کے لیے، کسی بھی لا اینڈ آرڈر سچویشن کو فیس کرنے کے لیے کراچی پولیس از ریڈی. اچھا، اس میں خادم صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ خواتین جو پولنگ اسٹیشنز ان کے ہوں گے یہاں پہ خواتین ووٹرز کو دیکھنے کے لیے، خواتین پولیس اہلکار کو ڈپلوائے بھی کیا جا رہا ہے، تعداد ان کی پوری ہے یا کسی قسم کی کمی کا سامنا تو نہیں ہے؟ اس میں ہمیں کمی کا سامنا تو تھا، کیونکہ ہماری تقریباً کوئی 1,000 کے لگ بھگ جو ہے وہ ڈپلائمنٹ ہماری پولیس ڈپارٹمنٹ سے ہونی ہے. لیکن گورنمنٹ ہمیں لیڈی ہیلتھ وزٹرس کی نفری بھی دے رہی ہیں، تقریباً 3,000 کے لگ بھگ وہ ہمیں ملیں گی. تو ان کو ہم ٹریننگ ان کی کروائیں گے، شارٹ ٹریننگ ہوگی جس میں ان کو یہ پتہ ہو کہ الیکشن کے دن کس طرح ڈیوٹی کی جاتی ہے، کیا کیا ان کی ریسپانسبلٹیز ہوں گی. تو اس 3,000 کی فورس کے بعد ہمارے پاس یہ شارٹیج پوری ہو جائے گی. جو مرد پولیس اہلکار ہیں ان کی تو شارٹیج نہیں تھی، یہاں پر اس کو کور کیا گیا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے یہاں پر اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں بھی کافی ہوتی ہیں، تو اس لحاظ سے بھی ایک پیٹرولنگ یا پھر وہ پیکٹس بنی ہوتی ہیں جن پہ پولیس اہلکار کھڑے ہوتے ہیں.
मर्द पुलिस एहलकारों के हवाले से भी हमें 10,000 की शॉर्टेज थी, लेकिन हमें डिफरेंट जगहों से आईजी ऑफिस से हमें नफरी मिली है। उसके अलावा कुछ गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं जैसे एक्साइज है या एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स है, यहाँ से भी हमें नफरियाँ मिली हैं, तो उनको भी पूरा किया गया है। उस हिसाब से एफसी हमें मिली है, 300 एहलकार एफसी के भी हमारे साथ है। तो ये सारी जो नफरियाँ मिला के फिर हमने अपनी जो है वो रिक्वायरमेंट को पूरा किया हुआ है। अच्छा खादिम साहब, कोई मॉनिटरिंग सेल भी बनाया गया है, यानी कि कोई कंट्रोल रूम जैसे होता है जहाँ से सब कुछ मॉनिटर किया जा रहा हो, तो वो कहाँ पे किस तरह? हमारे डीआईजीज के ऑफिस में कंट्रोल रूम है और एडिशनल आईजी के ऑफिस में कंट्रोल रूम है, आईजी ऑफिस में कंट्रोल रूम है, सेम वे रेंजर्स हेडक्वार्टर में कंट्रोल रूम होते हैं, कमिश्नर ऑफिस में होगा, सीएम हाउस में होगा, कोर हेडक्वार्टर में होगा। तो ये वो जगह हैं जहाँ पे हर जगह पे कंट्रोल रूम मौजूद होंगे और इन केस ऑफ एनी कोऑर्डिनेशन, इन केस ऑफ एनी किसी की सपोर्ट की ज़रूरत है, किसी हेल्प की ज़रूरत है, कोई रिस्पांस करना है, तो ये कंट्रोल रूम आपस में भी कोऑर्डिनेट करेंगे और फील्ड फोर्स के साथ भी कोऑर्डिनेट करेंगे। अच्छा, सियासी जमातों के लिए कोई कोड ऑफ कंडक्ट जो कि आप लोगों ने तरतीब दिया हो, क्योंकि आपको पता है अभी रिसेंटली कैंपेन के दौरान ही नाज़िमाबाद में जो वाक़या पेश आया, उसके बाद तो सिचुएशन कुछ लोग कह रहे हैं कि काफ़ी मतलब इस पर अलर्ट ही रहना चाहिए, तो इस हवाले से क्या तैयारी है? इलेक्शन कमीशन की तरफ से कोड ऑफ कंडक्ट होता है और हमारी जो होती है वो रोल ये होता है कि हम उसकी पाबंदी करवाते हैं। सियासी जो कैंडिडेट्स हैं उनकी, जो परसों रात को एक इंसिडेंट हुआ था नाज़िमा जो आप कोट कर रही हैं, वो बहुत अनप्लेजेंट इंसिडेंट है, लेकिन उस पर भी हमने एफआईआर रजिस्टर की है और उसमें भी हमने इलेक्शन कमीशन को भी ये रिपोर्ट किया है कि इस किस्म की वायलेशंस हुई हैं या जो इंसिडेंट हुआ है, तो इलेक्शन कमीशन उन पर एक्शन लेता है और इलेक्शन कमीशन एक्शन ले रहे हैं उन पर। अच्छा, ये जो भी आपने शॉर्ट ट्रेनिंग की बात की है कि बहुत मुख्तसर आई थिंक दौरानिए की होगी, वो कितने दिन की है और वो क्या मर्द हजरात को भी करवाई जा रही है, सिर्फ ख़वातीन को ही करवाई जा रही है? पुलिस के जो हमारे एहलकार हैं उनकी ट्रेनिंग्स हमारी कंटिन्यूस प्रोसेस है, वो चल रहा है, और जो ख़वातीन हैं या जो बाहर से डिपार्टमेंट से लोग आएंगे उनकी हम एक शॉर्ट ट्रेनिंग करवाएंगे जो 2 दिन की होगी। तो 2 दिन में हम उनको ट्रेन करेंगे कि आपकी ड्यूटीज़ इतनी बड़ी उसमें बात नहीं होती, किस तरह बॉडी सर्च करनी चाहिए, किस तरह क्यू बनानी चाहिए, क्या उनका रोल होना चाहिए, कहाँ पे उनकी जगह होगी जहाँ पे वो ड्यूटी करेंगे, उनको पोलिंग स्टेशन के अंदर जाके अपना ड्यूटी नहीं करनी, उनके बाहर जो है वो अपनी ड्यूटीज़ करनी है। सिक्योरिटी में क्या क्या चीज़ें मद्देनज़र रखी जाती है, तो ये एक शॉर्ट ट्रेनिंग है जो 2 दिन की होगी, वो हम करवाएंगे। अच्छा, एक चीज़ और मुझे बताइएगा कि हमने देखा है कि पंजाब में दफ़ा 144 का नफाज किया गया है, यहाँ पे भी आई थिंक असले की नुमाइश पर पाबंदी है, लेकिन कुछ जलसों में देखा गया है कि असलहा था वहाँ पर लोगों के पास और वो दिखा, तो उस हवाले से क्या कार्रवाई आप लोग कर रहे हैं? उसके लिए बिल्कुल क्लियर ऑर्डर्स हैं कि अगर ऐसे कोई भी लोग देखे जाएंगे तो उनको गिरफ़्तार किया जाए, ना सिर्फ गिरफ़्तार किया जाए, लेकिन अगर ऐसी रैलीज़ या ऐसे जलसे हैं तो उसमें हम इलेक्शन कमीशन को भी लिखेंगे कि कोड ऑफ कंडक्ट की वायलेशन हो रही है, तो इलेक्शन कमीशन भी उन पे जो है वो एक्शन लेगा, उनको शोकास नोटिस देंगे, एक्सप्लेनेशन देंगे, और उसके बावजूद अगर वायलेशन होती है तो फिर ज़्यादा सख्त इक़दाम करेंगे वो। अच्छा, आखिर में मैं चाहूँगी कि अगर आवाम के लिए आपको मैसेज दे दें जो कि सिंध पुलिस की जानिब से हो तो वो बहुत बेहतर हो जाएगा। आवाम के लिए यही मैसेज है कि आप इलेक्शन का दिन है, आप अपना वोट का इस्तेमाल करें, घरों से निकलें, वोट दें, लेकिन कोई फायरिंग, कोई दंगा, कोई फसाद अगर किसी ने किया तो हमारे फील्ड में फोर्सेस ऐसी भी हैं जो सिविल पर्चाजात में हैं, उनकी रिकॉर्डिंग की जाएगी, उन पे केसेस दाखिल किए जाएंगे। तो कोई दंगा फसाद, फायरिंग, हवाई फायरिंग, इस किस्म की किसी चीज़ की इजाज़त नहीं है। बाकी हर आदमी का हक है वो अपना वोट दे और पुलिस वाले उनको सिक्योरिटी देंगे। थैंक यू सो मच खादिम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। तो खादिम हुसैन रिंद साहब ने बताया जो कि एडिशनल आईजी कराची हैं कि तैयारी भरपूर है और अभी शुरू नहीं हुई, मुकम्मल हो चुकी है, तो लिहाजा किसी भी किस्म का कोई भाम इसमें बाकी नहीं है कि हम तैयार नहीं हैं या फिर इलेक्शन के दिन के लिए कोई तैयारी अभी चल रही है। तो देखते हैं और दुआ भी यही है कि अल्लाह करे कि अफ़ाम व तफ़हीम के साथ के जो मरला है ये मुकम्मल हो जाए। इलेक्शन के लिए सिक्योरिटी के इंतजामात और सहरिश ने पुलिस के जो सरबराहान हैं उनसे बात की है कि तसल्ली रखिए, पुलिस की सिक्योरिटी और मामलात खासे हद तक मुकम्मल कर लिए गए हैं। बिल्कुल, अब एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। स्टे विद अस। आजकल जिंदगी ही सुबह आउट ऑफ कंट्रोल है, दुनिया बोल है, तेरी दुनिया बोल है। जी वेलकम बैक। और बात वही जो कि मेरा ख्याल है आप पाकिस्तानियों की दुखती रग बनी हुई है इस वक्त। बिल्कुल, और निगरान हुकूमत ने
جاتے جاتے پیٹرول کی قیمت میں پھر اضافہ کر دیا ہے، اور اب وہ کہتے ہیں نا کہ 4 دن کی چاندنی پھر اندھیری رات، تو یا یوں کہہ لیں کہ 15 دن کی چاندنی پھر اندھیری رات، کیونکہ اب قیمتوں کا تعین ہر 15 دن بعد ہوتا ہے۔ پیٹرول کی فی لیٹر قیمت میں 13 روپے 55 پیسے فی لیٹر اضافہ کیا گیا، جس کے بعد پیٹرول کی قیمت 272 روپے جو ہے وہ اب ہو گئی ہے 79 پیسے بھی ہیں مدثر اس کے اوپر، تو سمجھ لیں پیٹرول والے پیٹرول پمپ والے 1 روپے اور اوپر لگائیں۔ رات کو دوست نے پیٹرول اپنی ٹنکی کا اندازہ لگایا، انہوں نے کہا جی کہ 650 روپے کا فرق پڑ گیا ہے، اندازہ لگا لیجئے۔ فاطمہ شیرازی لاہور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ فاطمہ، کیا کہتے ہیں لاہوری ہے یہ جو اچانک پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑا اضافہ ہوا ہے؟ جی بالکل، نگران حکومت نے لاہوریوں پہ عوام پہ بہت ہی بڑا جو ہے وہ مہنگائی کا بم توڑ دیا ہے، اور شہری اس وقت بہت زیادہ برہم ہے کیونکہ پیٹرول میں 13 روپے اور 55 پیسے اضافہ ہو گیا ہے، جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل میں 2 روپے 76 پیسے اضافہ ہو گیا ہے۔ لاہوریوں سے بات کرتے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن سے پہلے ہی انہوں نے جو ہے مہنگا جو بم ہے وہ توڑ دیا ہے، اور اس وقت وہ بہت زیادہ برہم نظر آ رہے ہیں۔ ان سے جانتے ہیں کہ کیا آپ کے تاثرات ہیں جب آپ نے سنا کہ پیٹرول مہنگا ہو گیا۔ میڈم یہ پتہ کیا کرتے ہیں، ہر 15 دن بعد 2 روپے کم کر کے اور 1-2 مہینے بعد یہ 13, 14, 15, 20 روپے بڑھا دیتے ہیں، لیکن یہ عوام کے لیے بڑی تنگی ہے، غریب بندے کے لیے بہت ہی مشکلات ہو رہی ہیں۔ اب بندے کے پاس روٹی کھانے کے لیے پیسے نہیں ہے، کسی نے کہیں جانا ہو تو بیچارہ بائک کھڑی کر کے 20 روپے رشکے یا میٹرو کے دیتے ہیں، کہ ان کو چاہیے پٹرول جتنا سے جتنا کم ہو سکے کم کرنا چاہیے، لیکن یہ 2 روپے 5 روپے کم کر کے آگے 15 دن بعد 20 دن بعد 18 روپے 15 روپے 20 روپے بڑھا دیتے ہیں۔ آپ کیا کہیں گے؟ ہم تو یہی کہیں گے آپ کی مہربانی ہے، پٹرول کم کریں۔ ہماری مہربانی ہے گورنمنٹ کی مہربانی ہے۔ 15 دن ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی جاب نہیں مل رہی، کچھ بھی نہیں مل رہا۔ 2 بچی ہیں میرے، کرائے کا میرا گھر ہے، کہاں جاؤں؟ ان کو مار دوں یا خود مر جاؤں؟ یہ زیادتی ہو رہی ہے ہمارے لیے، غریب عوام کے لیے زیادتی ہو رہی ہے۔ مجھے تو ابھی پتہ لگا ہے کہ یہ میرے پاس 150 روپے ہیں، اب میں بچوں کو کیا کھلاؤں؟ آج میں نے کرایہ دینا ہے، ٹھیک ہے، میں کہاں سے دوں جا کے کرایہ؟ میں صبح 4 بجے کا نکلا ہوں، میں نے پورا لاہور گھوم لیا پیدل، مجھے کہیں پہ کوئی جاب نہیں میری، میرا حال دیکھ لیں۔ 2 بچے میرے، میں صبح جب وہ سوئے ہوئے تھے، اب میں نے گھر جانا ہے، میں کیسے جاؤں؟ کہاں سے کھلاؤں ان کو؟ لہٰذا مہربانی ہے غریب عوام کے لیے کوئی ہیلپ کرے۔ ہاں جی، آپ کیا کہیں گے؟ جی پیٹرول مہنگا ہو گیا ہے، خوش ہیں یا ناراض ہیں حکومت سے؟ گورنمنٹ سے تو ہمیشہ ناراض ہے، جب بھی ایسے کوئی موقع آتے ہیں، کبھی مطلب برکت مہینے کچھ بھی آتے ہیں، آپ کے سامنے ہی ہیں کہ ہر چیز کی یہ ریٹ بڑھا دیتے۔ پٹرول بڑھا دیا، پٹرول کے ساتھ 2 روپے 80 پیسے، بجلی بھی آپ کو پتہ مہنگی کر دی انہوں نے، گیس بھی مہنگی کر دی، عوام کہاں جائے بتائے غریب؟ آپ کیا کہیں گے جناب؟ جی کیا کریں، مہنگائی کے دور میں اور اوپر بم گرا دیا ہے کہ یہ پیٹرول مہنگا کر دیا ہے، اور گیس مہنگی ہے، بجلی مہنگی کر رہے ہیں، پہلے کھانے کے لیے کچھ ہے نہیں، اوپر سے یہ جو پریشر ہے، اب پتہ نہیں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، اللہ کے ہاتھ میں چھوڑتے ہیں۔ بالکل، آپ نے یہاں شہریوں کے تاثرات جانے، بالکل فاطمہ، ہم نے شہریوں کے تاثرات جانے ہیں جو کہ اس وقت کافی پریشان ہیں، اور ان کی بتایا جا رہا ہے کہ ہم بچوں کی 2 وقت کی روٹی پورا کرنا ہمارے لیے مشکل ہے، گھر کیسے پہنچے یہ بھی ہمارے لیے مسئلہ بنا دی ہے۔ یہ ایک خاصا مشکل مرحلہ ہے، لیکن ایک اور اہم موضوع کے حوالے سے آج بات کرتے ہوئے بڑا اچھا لگ رہا ہے، اور وہ ہے پہلی بار ہے، میں نے مطلب اتنے سالوں میں نہیں کبھی دیکھا کہ کسی نے اس موضوع پر اس طرح سے روشنی ڈالی ہو یا کوشش کی ہو کہ عوام سمجھیں۔ پاکستان میں ناظرین یہ رواج عام ہے کہ لڑکی اپنا نکاح نامہ عین اس وقت دیکھتی ہے جب خاندان کو 2-3 بزرگ ایک نکاح خواں کے ساتھ نکاح نامہ اٹھائے اس کے پاس آتے ہیں، اور قلیل سے وقت میں اس نے اس پر اپنا سائن کر کے اپنے راضی ہونے کا ثبوت فراہم کرنا ہوتا ہے۔ لیکن آج کے اس دور میں بھی ہمارے ہاں یہ جہالت اس قدر عام ہے کہ پڑھی لکھی لڑکیاں بھی اپنے نکاح نامے کو پڑھنے کی زحمت تک نہیں کرتی، اور اسی دوران ان سے شدید نوعیت کا سکیم بھی ہو جاتا ہے۔ پاکستانی نکاح نامے میں ایسے خانے ہوتے ہیں جن پر نکاح خواں آنکھ بند کر کے لکیریں مارتے گزر جاتے ہیں، کچھ شاطر مزاج لڑکے والے بھی پہلے ہی لکیریں مار دیتے ہیں، اور جلدی جلدی اس پروسیس کو نمٹانے کے لیے چکر میں لڑکی کے گھر والے بھی اس نکاح نامے کو پڑھنے کی زحمت نہیں کرتے ہیں۔ لیکن بات اتنی سی ہے کہ نکاح نامہ ایک تحریری معاہدہ ہے جس پر 2 پاکستانی مسلمان اپنی دستخط کر کے اپنی شادی کو پاکستان کے قانون مسلم جو قوانین آرڈیننس ہیں 1961 کے تحت قانونی ثبوت بناتے ہیں، اور اس فارم کے جن خانوں کو خالی چھوڑ کر ان پر لکیر مار دی جاتی ہے
لڑکی ان تمام حقوق سے محروم ہو جاتی ہے. نکاح نامہ پڑھنا کتنا ضروری ہے, آج ہم اس پر بات کریں گے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ ہیومن رائٹس کی کو فاؤنڈر بھی ہیں اور ساتھ میں ویمن ایکٹیوسٹ بھی ہیں, سیوم سعادت صاحبہ. سیوم صاحبہ, بڑا یونیک سا آپ کا نام ہے, کیا میں نے آپ کا نام بالکل ٹھیک لیا ہے؟ ویلکم ٹو آور شو اینڈ تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. مجھے بتائیے گا, سیوم سعادت یہی نام ہے آپ کا؟ جی بالکل, تھینک یو سو مچ. سیوم سعادت میرا نام ہے اینڈ تھینک یو فار ہیونگ می آن دا شو ٹوڈے. سیوم سعادت, جی جی. اچھا سیوم, مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو ماشاءاللہ سے بڑا اچھا جس پر اسپیسیفکلی آپ لوگوں نے کام شروع کیا اور ظاہر ہے آپ کی اس پر ایفرٹس ہیں, یہ خیال آپ کو کس طرح آیا؟ کیا آپ کے قریب کوئی ایسی ایگزامپل تھی, کوئی ایسا پرابلم کسی کے ساتھ ایسی کوئی ٹریجڈی ہوئی کہ پھر آپ نے سوچا کہ اس پر کام ہونا چاہیے؟ دیکھیں, جو یہ کام ہم نے شروع کیا تھا نکاح نامہ کے اوپر, نکاح نامہ میں جو حقوق ہوتے ہیں عورتوں کے, اس کے بہت سے وجوہات تھے. آپ نے سنا ہوگا ہر گھر میں بات ہوتی ہے شادی کی, خاص طور پہ بچیوں سے بات ہوتی ہے شادی کی کہ شادی کبھی ہونی ہے, شادی کے کیا فنکشن ہوتے ہیں, لیکن کبھی ہم نے یہ نہیں سنا تھا کہ شادی کے حق کیا ہوتے ہیں یا عورت کے حق شادی میں کیا ہوتے ہیں, نکاح نامہ میں کیا لکھا ہوتا ہے. ایسی باتیں کبھی ہم نے سنی نہیں. میں خود وکیل ہوں, لیکن بہت سارے میرے جاننے والے بھی تھے, وکیل بھی تھے, جو ویسے تو اور لوگوں کے نکاح نامے میں کوئی مسئلہ ہے تو ان کا نکاح نامہ ہم پڑھ لیتے تھے, لیکن اپنا نہیں کسی نے پڑھا نہیں ہوتا تھا. تو یہاں سے ایک سوچ تھی کہ کیا واقعی ہی لوگ نکاح نامہ نہیں پڑھتے ہیں. ایک تو اسٹیٹسٹکس بھی تھے, پنجاب کمیشن آن دا اسٹیٹس آف ویمن جو ہے ان کا ایک رپورٹ تھی جس کے اندر لاتعداد عورتیں ہیں پاکستان کے اندر جن کو اپنے شادی کے حقوق کے بارے میں نہیں پتہ ہے. اب یہ کیوں نہیں پتہ ہے, اس کا جو سوال ہے نا, اس کو ہم تھوڑا دیکھتے ہیں کہ کیا اس میں تھا کہ لوگوں کو نہیں پتہ ہے. جیسے کہ ہم نے پچھلے 2 سالوں میں مختلف اسکولوں میں, یونیورسٹیز, کالجز میں جا کے آگاہی کے طور پہ نکاح نامہ پہ بات کی. ہم پرائیویٹ اسکول میں گئے, ہم پبلک اسکول میں گئے, ہم ہر صوبے میں گئے, لاہور میں, ٹھٹھہ, حیدرآباد, پشاور, مختلف جگہوں پہ ہم گئے. تو ان سب میں ایک چیز کامن تھی, وہ یہ تھی کہ بچوں کو نہیں پتا تھا کہ نکاح نامہ میں کیا لکھا ہے, بچوں کو سمجھ نہیں تھی کہ شادی کے حقوق کیا ہوتے ہیں. اور اس میں جو بہت انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ ہے کہ بچوں کے ساتھ ساتھ سٹاف, ٹیچرز, ان کو بھی نہیں پتا تھا. جیسے کہ میں نے کہا, وکیل کو بھی نہیں پتا ہوتا ہے کہ ان کے نکاح نامے میں کیا لکھا ہوتا ہے. تو یہ نہ پڑھنا ایک بہت ہی عجیب چیز ہے, کیونکہ ہمارے ملک میں ویسے تو ہم بہت توجہ دیتے ہیں, بچوں کو کہتے ہیں ماں باپ کہ آپ ایگزام کی تیاری کریں, ذہان سے پڑھیں, سمجھ کے پڑھیں, لیکن وہ ہم کر نہیں رہے ہوتے. اچھا, میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ نکاح نامے آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو نہیں معلوم تک کہ کیا ہے. آپ یہ بتائیے اس نکاح نامے میں کیا ہے جو ان کو معلوم نہیں ہے؟ کون کون سے ایسے حقوق ہیں خواتین کے جو کاٹ دیتے ہیں ہم لوگ؟ بالکل, ایک چیزیں کاٹ دیتے ہیں. پورا نکاح نامہ ایک قانونی ڈاکیومنٹ ہے, تو پورا نکاح نامہ بہت اہم ہے. اس میں شروع میں آپ کے ذاتی معلومات ہیں, اس کے بعد اس میں جو کوئی چیزیں ہیں نا, وہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کیا سب سے اہم ہے اس کے اندر. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ لوگوں کو پتہ نہیں ہے کوئی چیزیں, اور کوئی چیزیں بہت اہم ہے اسٹیٹ کے لیے. 2 چیزیں آپ کو بتانا چاہوں گی. ایک چیز یہ ہے کہ اسٹیٹ کے لیے کالم 2 اور 4 اور کالم 3 اور 6 بہت ہی اہم ہے. یہ اس لیے کیونکہ ان میں دلہا دلہن کی عمر اور دلہا دلہن کی شناختی کارڈ کی انفارمیشن درج کی جاتی ہے. یہ اہم اس لیے ہیں کیونکہ پنجاب میں ایک دلہن جو 16 سال سے کم عمر کی ہے اور ایک دلہا جو 18 سال سے کم عمر کا ہے, یہ ایک چائلڈ میرج ہے, جو چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ کے تحت ایک اللیگل ہے, یہ جرم ہے. تو اس کے لیے اسٹیٹ کے لیے بہت ضروری ہے کہ یہ کالم صحیح طرح سے بھرے جائے. اسی طرح آپ نے کہا کہ کالم کاٹ دی جاتی ہیں. نکاح نامہ کے صرف 2 ہی پیج ہوتے ہیں. جو دوسرا پیج ہے اس پہ سارے حق لکھے ہوئے ہیں, زیادہ تر حق لکھے ہوئے ہیں, اور وہی کاٹے جاتے ہیں. اب اس میں بھی زیادہ تر عورت کے حق ہیں جو کاٹے جاتے ہیں, ان کو دیکھے بغیر کاٹا جاتا ہے. اور یہ بہت ہی ایک بڑا مسائل ہے خاص کر کے پنجاب کے لیے, کیونکہ پنجاب میں قانون ہے جس میں نکاح نامہ کو کاٹنا یا کوئی بھی شق کو خالی چھوڑنا یہ غیر قانونی ہے. اس کی سزا ہے 3 ماہ کی. یہ چیز جو ہے بہت اہم ہے, باقی صوبوں میں نہیں ہے, ہونی چاہیے ہے. تو ایک تو یہ 2 چیزیں ہیں جو بہت اہم ہے. دوسرا, آپ عورت کے حوالے سے پوچھیں کہ فائنینشیل رائٹس کیا ہوتے ہیں. نکاح نامے ایسے کافی شق ہیں جو ہم نے دیکھا ہے کہ عورتوں کو پتہ نہیں ہوتا ہے. جیسے کہ کالم 13 ہے, اس کے اندر حق مہر کی رقم. اب حق مہر جو ہے یہ ایک
लाजमी चीज़ है जो लिखी होनी चाहिए है। लोगों को ये नहीं पता है कि हक महर सिर्फ कैश में नहीं हो सकता है, हक महर गोल्ड में भी दिया जा सकता है, हक महर में प्रॉपर्टी भी लिखवाई जा सकती है जो कॉलम 16 में जा सकती है। इसी तरह कॉलम 17 है जिसका लोगों को पता ही नहीं है, ये ख़ास शराइत की कॉलम है। इस ख़ास शराइत की कॉलम में दुल्हा दुल्हन रजामंदी से कोई भी चीज़ लिखवा सकते हैं, जैसे कि अगर दुल्हन ने शादी के बाद अपनी तालीम मुकम्मल करनी है ये लिखवाया जा सकता है, अगर दुल्हा दुल्हन अपनी जिम्मेदारियां लिखवाना चाहते हैं वो भी लिखवाई जा सकती हैं। तो ये कॉलम आम तौर पे काटी जाती है और इसका लोगों को पता भी नहीं है। अच्छा, वैसे और जो बहुत अहम कॉलम है और आई कुछ थिंक इस तरह की चीजें तो पहले ही लोग डिसाइड करते हैं और नहीं लिखते निकाह नामे के अंदर, वैसे ही वर्बली आपस में डिसाइड हो जाता है। वो बाद में फिर ये प्रॉब्लम होती है कि वो लड़के वाले उस पर अमल नहीं करते हैं, लड़की वाले नहीं करते, तो प्रॉब्लम हो जाता है। अभी आपने बात की कि जिनको हम कार्ड देते हैं उसको खाली छोड़ना भी कानूनी जुर्म है और उस पर 3 महीने की सजा हो सकती है। तो वो लोग जिनके निकाह हो चुके हैं या फिर अब जाहिर है वो तो अब हो गया ना निकाह, लेकिन उसके बाद अगर वो उसको देखते हैं और वो उसमें खाली जगहों को उस पर लाइल्मी का इजहार करते हैं और बताते हैं कि जी मैंने अब देखा है, तो क्या उस पर कुछ हो सकता है या नहीं हो सकता, बस फिर खत्म बात? अब नहीं, बिल्कुल हो सकता है। तो जैसे कि अगर आप अपने निकाहनामे में कोई भी चीज़ अमेंड करना चाहें, जिस तरह आपने कहा खाली छोड़ दिया या आप कुछ चेंज करना चाहते हैं, तो दोनों दुल्हा दुल्हन जो हैं वो अपने यूनियन काउंसिल में जा सकते हैं जहां पे उनका निकाहनामा रजिस्टर हुआ है। इसके 2 तरीके हैं, या तो यूनियन काउंसिल जाएं, अपना निकाहनामा जहां रजिस्टर हुआ है वहां पे एक एप्लीकेशन दर्ज करें, उसके तहत आपका निकाहनामा अमेंड हो सकता है। इसके अलावा आप वकील के साथ कोर्ट जा सकते हैं और कोर्ट के थ्रू भी अपने निकाहनामा को अमेंड कर सकते हैं। ठीक। अच्छा, सिर्फ एक चीज़ मैं जानना चाहूँगा, मर्द के पास तलाक का हक होता है, तो क्या निकाह नामे में ऐसी कोई चीज़ है कि खातून के पास भी तलाक या खुला का हक हो? निकाह नामे में ऐसी कोई चीज़ दर्ज होती? जी, सो निकाहनामा में कॉलम 18 जो है उसमें आपका तलाक तफवीज़ का हक है। ये हर औरत का हक है जो कानून के तहत दिया जाता है। एक बहुत कॉमन सी मिसकंसेप्शन है, लोगों को लगता है कि तलाक तफवीज़ का हक और खुला का हक एक ही है। ये 2 अलग अलग हक हैं और दोनों हक औरत को दिए जाते हैं। जिस तरह आपने कहा कि मर्द के पास तलाक का हक पहले से होता है, औरत के पास खुला का हक होता है, चाहे उसके निकाहनामे में लिखा हो ना लिखा हो। निकाहनामे में सिर्फ तलाक तफवीज़ के तहत लिखा जाता है और इनमें एक छोटी सी फ़र्क है जो बहुत ज़रूरी है। हमने पिछले साल में एक रिपोर्ट की थी, उसके अंदर हमने काफ़ी औरतों से बात की, हमने लॉयर से बात की, हमने देखा कि क्यों लोग खुला पे जाते हैं, तलाक तफवीज़ पे जाते हैं। ये चीज़ है कि जो खुला का हक है उसको हासिल करने के लिए आपको कुछ नहीं करना पड़ता है, वो आपके पास है, लेकिन उसको यूज़ करने के लिए आपको कोर्ट जाना पड़ेगा, आपको लॉयर रखना पड़ेगा, आपके इसमें ऑब्वियसली एक फाइनेंशियल कॉस्ट आएगी, इसके अंदर आपको वहाँ पे जाना पड़ेगा, ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट आएगी और वक्त भी लगता है। लेकिन अगर आपने तलाक तफवीज़ का हक अपने निकाहनामा में हासिल किया है तो फिर आप एक एप्लीकेशन के तहत यूनियन काउंसिल में अपने तलाक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये एक आसान तरीका है, इसमें पैसों की भी एक मसला नहीं आता है, वकील नहीं आना होता है, तो ये ज़्यादा एक आसान और ऐसी चीज़ है जिसके अंदर औरत आराम से कर सकती है बिना इसके कि उसको घर से जाना पड़े, कोर्ट में जाना पड़े। और यहाँ क्वेश्चन ये है कि ये आप देखें, आप प्रोग्राम में बैठी हम ये बात करें, लेकिन ऐसा क्या मैकेनिज्म है, कोई ऐप हो, किसी तरह से लोग आजकल तो मोबाइल जो है वो बहुत ज़्यादा आम हो गए, लोगों तक ये पहुँचे कि वो अपने निकाह नामे को इस तरह से खोलें, खोलने के बाद उसको पढ़ें, शादी से पहले उनको सारा ये इल्म हो। अच्छा, इसमें थोड़ा ऐड कर देती हूँ, जो इनकी कैंपेन भी आपका हक आपके हाथ में, तो ये कैसे है? मतलब ये आप वाया कैंपेन कैसे इसको चला रहे हैं? तो ये जो हमारी कैंपेन है आपका हक आपके हाथ में, बड़ी सिंपल सी चीज़ है। इसके अंदर ये है कि देखिए, मैं वकील हूँ, मैं आपको हक के बारे में बता सकती हूँ, लेकिन मैं आपके हक का कुछ कर नहीं सकती हूँ, वो आपके हाथ में है। आपने उसको अपना इख्तियार बनाना है, आपने उसको समझना है। हमने इस कैंपेन में, हमारी वेबसाइट है cfhr.com.pk, उसके ऊपर एक पूरा पेज है डेडिकेटेड, जिसके ऊपर आपको निकाहनामा उर्दू, इंग्लिश, पंजाबी में आप पढ़ सकते हैं, लेकिन पढ़ना काफ़ी नहीं है। तो इसके साथ हमने निकाहनामा के हर हक की छोटी छोटी वीडियोस बनाई, जिसमें आपको पता चल सकता है कानून क्या कहता है, इस हक का मतलब क्या है, इस हक से आप क्या हासिल कर सकते हैं।
اس کے علاوہ آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہم لیگل اسسٹنس پرووائڈ کرتے ہیں اس کیمپین کے تھرو. ہمارے سوشل میڈیا پیج کے تھرو آپ میسج کر سکتے ہیں. آپ ایک 1-on-1 کنسلٹیشن رکھ سکتے ہیں, اس کے اندر ہم آپ کی مدد کر سکتے ہیں کہ نکاح نامہ کیسے بھرنا چاہیے, یا آپ سے ڈسکس کر سکتے ہیں. یہ جو ہماری آپ کا حق آپ کا ہاتھ کیمپین ہے نا, اس کی ایک چھوٹی سی وجہ تھی کہ یہ سب کچھ ایک جگہ پہ آ جائے, لوگوں کے لیے آسان ہو نکاح نامہ کو سمجھنا, کیونکہ پڑھ تو ہم پھر بھی لیں گے لیکن اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اس کے اندر ہم نے ایک پارٹنرشپ بھی کی راحت بیکرز کے ساتھ, جس کے ساتھ ہم نے یہ رائٹس اینڈ ڈیلائٹس کا ایک ڈبہ ہے جو بنایا گیا ہے. اس کے اندر آپ کے حق کے بارے میں چھوٹی چھوٹی انفارمیشن آپ کو ملے گی, کالم کے بارے میں. اس کے اندر QR کوڈ بھی ہے جو آپ سکین کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ پہ جانے کے لیے. یہ اچھا ویسے میں نے تو سیون کافی وال پینٹنگز بھی دیکھی ہیں, اپنے حق کو سمجھو, کیا وہ بھی آپ لوگوں کی کیمپین کا حصہ ہے؟ نہیں, وہ الگ چیز ہے. اچھا جی اس پہ یہ ایک اور کیمپین ہے, وہ الگ کیمپین ہے بالکل. لیکن اس پہ دیکھیں یہ نکاح نامہ ایک اتنا اہم ٹاپک ہے جس پہ اتنے لوگ بات کر رہے ہیں, اس کے اوپر لاتعداد کیمپین چل رہی ہیں کیونکہ اس کی ضرورت ہے اس وقت, کیونکہ لوگ کو ضروری ہے جاننا کہ اس میں کیا لکھا ہے. صحیح. اچھا اب مجھے ایک بات آپ بتائے گا, ابھی آپ نے کہا کہ یونین کاؤنسل سے ہسبینڈ وائف جائیں گے اور جا کے اپنے نکاح نامے میں امینڈمنٹس کرا سکتے ہیں, لیکن وہ تو ایک ظاہری سی بات ہے جب تک آپس میں میوچل کانسنٹ ہوگا اس کے بغیر تو وہ جائیں گے نہیں, اور اگر اس پہ کوئی آپس میں ہوتی ہے کانفلکٹ تو پھر کیسے ممکن ہے کہ امینڈمنٹ ہو جائے؟ نہیں دیکھیں, اگر کانفلکٹ ہے تو شاید امینڈمنٹ نہ ہو, لیکن اس کی ڈفرینٹ آپشنز ہیں. آپ اس پہ لیگل ایڈوائس لے سکتے ہیں. پچھلے سال نیشنل کمیشن فار ہیومن رائٹس ایک گورنمنٹ ادارہ ہے, انہوں نے 1413 کے نمبر سے پنجاب میں ایک ہیلپ لائن لانچ کی جو اسپیسیفکلی شادی کے حق کی معلومات کے بارے میں. وہاں پہ آپ فون کر سکتے ہیں, اپنے حق کے بارے میں جان سکتے ہیں, وہ آپ کنیکٹ بھی کر سکتے ہیں لیگل ایڈ لائر سے. جس طرح میں نے کہا, آپ ہمارے ٹیم کو ریچ آؤٹ کر سکتے ہیں, ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں, ہم آپ کو بتا سکتے ہیں کون سی اختیار ہیں جن کے ساتھ آپ آگے بڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. سیوم سعادت ہمارے ساتھ موجود تھی, اور بڑا زبردست یہ کاموں کو اویئرنیس ہونی چاہیے کہ جو آئین پاکستان کا قانون اور شریعت ان کو جو حق دیتی ہے وہ حق ان کا ہے. مدثر میں تو گھبرا گئی تھی, میں نے کہا تو خواتین تڑیاں لگانی شروع کر دیتی ہیں, مانتے ہو کہ نہیں میں جا رہی ہوں یونین کاؤنسل کے پاس نکاح نامے میں امینڈمنٹ کرانے. نہیں ایسا نہیں ہوتا, جب لوگ گھر چلا رہے ہوتے ہیں تو بڑے ساتھ ساتھ ہوتے ہیں, لیکن نکاح شادی سے پہلے ان چیزوں کو مل کر کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. ٹو بی ویری آنیسٹ میں نے بھی نکاح نامہ نہیں پڑھا تھا. اچھا ویسے یہ بالکل مختلف ہے, میں نے ایڈوانس میں نکاح نامہ بھجوایا تھا. ویری گڈ. چلے جی اب بات کرنی ہے موسمیاتی تبدیلیوں کی, جس سے نمٹنے کے لیے پوری دنیا کو ایک ساتھ مل کر کام کرنا ہوگا. پاکستان میں حکومتی سطح پر تو خاطر خواہ اقدامات نہیں ہو رہے, لیکن ہمارے ملک کا ٹیلنٹ کسی سے کم نہیں ہے. ایک پاکستانی طالبہ ہیں عائشہ امین, جنہوں نے دستک فاؤنڈیشن کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیرا امجد کے ساتھ مل کر جینڈر ایکسکلوسیو کلائمیٹ ایکشن ٹول کٹ بنائی ہے. اس کاوش پر انہیں اقوام متحدہ کی کانفرنس COP 28 میں ایوارڈ سے بھی نوازا گیا ہے. عائشہ سے آپ کی ملاقات کروائیں گے, لیکن پہلے ذرا آپ COP 28 کے حوالے سے کچھ انفارمیشن ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اقوام متحدہ کی کانفرنس COP 28 منعقد ہوئی تھی, جس میں پیرس معاہدے پر عمل درآمد کا جائزہ لیا گیا. 2015 کا پیرس معاہدہ یہ تھا کہ گرین ہاؤس گیسوں کا جو اخراج ہے اسے کم کرنے اور فیکٹریز کی چمنیاں بند ہونے کے دوران روزگار کے تحفظ کے لیے جو معاملات ہیں ان کو دیکھا جانا تھا. بالکل, اور اس وقت عائشہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. عائشہ, آپ نے یہ جو ٹول کٹ بنائی ہے, سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ یہ کیا چیز ہے, اس سے کیسے ہم بچ سکتے ہیں, جو کلائمیٹ چینج ہے اس سے کیسے نمٹ سکتے ہیں؟ ہائی السلام علیکم. پہلے تو تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می. اینڈ سو بیسیکلی آپ نے ٹول کٹ کا جو ذکر کیا ہے, یہ ایک کمپریہنسو نالج پروڈکٹ ہے جو جتنی بھی گورنمنٹس ہیں ان کو ریکمنڈیشنز پرووائڈ کرتی ہے کہ کسی بھی کلائمیٹ کرائسس, فار ایگزامپل اگر جیسے ہمارے پاس 2022 میں ایک بہت بڑے لیول کا سیلاب آیا تھا جس میں 33 ملین پیپل ور افیکٹڈ, رائٹ, اور بہت زیادہ لوگ ڈسپلیس بھی ہوئے تھے. سو یہ جو ٹول کٹ ہے وہ گورنمنٹس کو ریکمنڈیشنز دیتی ہے کہ کیسے وہ اپنی فلڈ رسپانس میں یا جو دیگر اور کلائمیٹ ڈیزاسٹرز ہیں ان کے رسپانس میں لڑکیوں اور خواتین کی جو ضروریات ہیں, ان کے لیفٹ ریالٹیز ہیں, ان کو کیسے پرائرٹائز کریں اور اپنے رسپانس کو, اپنے کلائمیٹ ایکشن کو جینڈر انکلوسیو کیسے بنائیں, کیونکہ جب بھی کوئی بھی کلائمیٹ ڈیزاسٹر آتا ہے تو لڑکیوں اور خواتین کی جو نیڈز ہیں وہ اگنور ہو جاتی ہیں. بالکل. اچھا مجھے یہ بتائے گا عائشہ
کہ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں اس طرح جیسے کام ہونا چاہیے، کلائمیٹ چینج ہمیں دیکھیں نا اس دفعہ برف باری کتنی دیر سے شروع ہوئی ہے، پھر گرمیاں ہمیں اتنی زیادہ لمبی محسوس ہوتی ہیں، اس دفعہ تو میرا خیال ہے سردی بھی لمبی چلے گی. تو یہ جو پرابلمز تھیں کہ چمنیاں بند، فیکٹریاں بند اور کسی طریقے سے کلائمیٹ چینج کی سچویشن کو بہتر کرنے کے لیے کام کیا جائے، پاکستان کس لیول پر کھڑا ہے؟ یہاں پر کتنی ایمرجنسی سچویشن ہے؟ آپ کی آبزرویشن کیا ہے؟ دیکھیں پاکستان جو کاربن ایمیشنز ہے نا، وی آر ون آف دا لوئسٹ کنٹریبیوٹرز ٹو کاربن ایمیشنز. سو پاکستان کا جو کلائمیٹ چینج میں کنٹریبیوشن ہے وہ بہت کم ہے، لیکن انفارچونیٹلی پاکستان از ون آف دا موسٹ کلائمیٹ ولنریبل کنٹریز. سو جو بھی کلائمیٹ، جتنی بھی موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے جو بھی مسئلے ہوتے ہیں، اس میں ہماری کنٹریبیوشن ایز اے کنٹری بہت کم ہے. لیکن ہمارے پاس جو کلائمیٹ کرائسس ہیں اس کی فریکوینسی بڑھتی جا رہی ہے، بیکاز یو آر اے ویری کلائمیٹ ولنریبل کنٹری. اور ہمارا جو کام ہے بیٹھک کا اور دستک کا، وہ ہے کہ جب آپ کے جو کلائمیٹ ڈیزاسٹرز آتے ہیں اس میں انکلوزیو اپروچ کیسے رکھی جائے. کیونکہ آپ کے جو بھی، جیسے فار ایگزامپل میں نے مینشن کیا، کیونکہ ہمارا کام لڑکیوں اور خواتین کے ساتھ زیادہ ہے تو اس پہ زیادہ کام نہیں ہوتا. But otherwise we are one of the lowest contributors to carbon emissions. اچھا عائشہ، ایک چیز میں آپ سے جاننا چاہوں، کیونکہ اسپیسیفکلی جو جس پہ آپ نے کام کیا اور یہ بڑا ضروری ہے، میں نے خود سیلاب کور کرتے ہوئے اس چیزوں کو محسوس کیا کہ لوگوں کا زیادہ رجحان ہوتا ہے کھانا پہنچا دیا جائے، یا میکسیمم ادویات ہوتی ہیں، یا پھر بچوں کے حوالے سے لوگ سینسیٹیو ہوتے ہیں کہ وہاں لوگوں کے گھر اس وقت بالکل لٹ چکے ہوتے ہیں، خیموں میں ہیں، جو ایک ضروری خواتین کے لیے، ہماری لڑکیوں کے لیے چیزیں ہیں وہ بالکل اگنورڈ ہو جاتی ہیں. اب کی بار کچھ ایریاز میں ایسا ہوا. اب جو آپ نے یہ پورا پلان اور ٹول کٹ کی بات کی ہے، اس کے بعد کوئی آپ سے گورنمنٹ لیول پر یہ بات ہوئی این ڈی ایم میں، پی ڈی ایم میں، اور جو ہمارے کلائمیٹ چینج کی وزارت ہے کہ اس کو کیسے کرنا ہے، کس طرح سے کرنا ہے، یہ اس پہ اب میسو لیول پر اس پہ کوئی کام شروع ہوا؟ کیا آئندہ خدا نخواستہ ایسا کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے کسی بھی طرح کا تو پھر ان چیزوں کا خیال رکھا جائے؟ جی، آئی تھنک دا پوائنٹ دیٹ یو ہیو ریزڈ از ویری ویری ویلڈ. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ زیادہ تر رجحان ہوتا ہے کھانے پہ، کپڑوں پہ، اور وہ بھی بہت ضروری چیزیں ہیں. لیکن اس کے ساتھ جو مینسٹرل پروڈکٹس فار ایگزامپل ہوتے ہیں، ماہواری کے ٹائم پہ جو پروڈکٹس یا جو چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، پریگننسی کٹس یا سیفٹی کے لیے جو چیزیں ریکوائرڈ ہوتی ہیں خواتین کی، کیونکہ انہی فلڈ کیمپس میں اور فلڈ افیکٹڈ ایریاز میں جینڈر بیس وائلنس کے کیسز بھی بڑھ جاتے ہیں کسی بھی کلائمیٹ ڈیزاسٹر کے بعد، رائٹ. جیسے خواتین فار ایگزامپل جو پریگننٹ خواتین ہیں ان کو بہت چیلنجز ہوتے ہیں، مس کیریجز بہت ہوتے ہیں ڈسپلیسمنٹ کے ٹائم پہ، کیونکہ جو ایویکویشن یا جو بھی فلڈز وغیرہ ہے وہاں پہ دیگر اس طرح کا کیئر نہیں ہوتا پریگننٹ خواتین کے لیے. تو 2022 کے فلڈز تھے، اس میں بھی کافی یہ مسئلے مسائل دکھے. آپ نے جب بات کی کہ کیا اور یہ کام ہو رہا ہے، کہیں نہ کہیں گورنمنٹ لیول پہ جو فیوچر کیلمٹیز ہیں یا فیوچر جو ڈیزاسٹرز ہیں ان میں رسپانس بہتر کرنے کے لیے کام ہو رہا ہے، لیکن وہ بہت انکلوزیو کام نہیں ہے. رائٹ. سو فار ایگزامپل ایون وی ہیو بین ٹرائنگ ٹو ریچ آؤٹ ٹو گورنمنٹ، لیکن ہمیں کوئی بہت اچھا رسپانس نہیں ملا. اور گورنمنٹ کی بیوروکریسی کو نیویگیٹ کرنے کے لیے آپ کو اور بہت ریسورسز چاہیے. وی آر ٹو گراس روٹس آرگنائزیشن، تو ہمارے پاس اتنے ریسورسز، اتنا ٹائم نہیں کہ میں گورنمنٹ کے بیوروکریسی کو نیویگیٹ کریں. سو اٹ وڈ بی ونڈرفل اف دا گورنمنٹ کین proactively also seek out recommendations from women led organizations جنہوں نے لڑکیوں اور خواتین کے ساتھ بیٹھ کے فلڈز میں کام کیا اور جو بتا سکتے ہیں کہ کیا نیڈز ہیں، کیا پرائیورٹائز کرنا چاہیے. صحیح. عائشہ، تھوڑا سا میں چاہوں گی ہمارے ناظرین کے لیے اگر آپ تھوڑا سا ایلیبوریٹ کریں، یہ جو آپ نے یہ جینڈر کلائمیٹ جو اس کو نام دیا ہے ایکشن ٹول کٹ، تو یہ ڈیفرینشیٹ کس طرح مطلب اس میں آپ لوگوں نے کیا ہے؟ ظاہر ہے سارے پرابلمس کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے یہ ٹول کٹ بنائی ہوگی، تھوڑا سا ذرا بتائیں گے اس ٹول کٹ کے حوالے سے مزید ہمیں؟ شور. سو جسٹ ٹو گیو یو کانٹیکسٹ، میری آرگنائزیشن بیٹھک اور جو دستک ہماری پارٹنر آرگنائزیشن ہے، دونوں آرگنائزیشنز نے پاکستان میں جب 2022 کے فلڈز آئے تھے تو ہم نے بہت ایکسٹینسولی کام کیا تھا فلڈز میں، جس میں ہم لڑکیوں اور خواتین کو ہم نے ان کو جو بھی ان کی ضروریات تھیں ان کی ریپروڈکٹیو ہیلتھ کے حوالے سے، ان کی سیفٹی نیڈس کے حوالے سے، ان کو مینسٹرل پروڈکٹس پرووائڈ کرنا، پریگننسی کٹس پرووائڈ کرنا، ان کی سیفٹی کے لیے جو لوکل آرگنائزرز تھے ان کے ساتھ بات کرنا. اس کے علاوہ
جو جیسے فار ایگزامپل جو لڑکیاں جن کو پہلی بار ماہواری آتی ہے وہ بہت پریشان تھی بچیاں, کیونکہ وہ اپنے گھر کے کمفرٹ میں نہیں تھیں, ان کی دے ور گوئنگ تھرو اے پروسیس دیٹ واز ویری ان نون ٹو دیم, تو ان کی کاؤنسلنگ کرنا, تو ان تمام دیگر چیزوں پہ ہم نے کام کی. لیکن وی فیلٹ کہ ہم لوگ 2 آرگنائزیشنز ہیں اور ہماری کیپیسٹی تو بہت لمیٹڈ ہے کہ ہم ایک اسپیسیفک نمبر آف بینیفیشریز کو سرو کر سکتے ہیں. لیکن کیونکہ پاکستان ایک کلائمیٹ ولنریبل ملک ہے, ہمارے پاس انفارچونیٹلی اور سیلاب اور ڈراؤٹس اس قسم کے دیگر اور مسئلے آتے رہیں گے اور اس کی فریکوینسی بڑھ رہی ہے. تو گورنمنٹ کے رسپانس میں یہ چیز آنا بہت ضروری ہے. اسی لیے ہم نے یہ ٹول کٹ بنائی 40 اور گراس روٹس آرگنائزیشنز کے ساتھ کنسلٹیشنز کر کے اور 5000 کلائمیٹ ریفیوجیز کے ساتھ کنسلٹیشنز کر کے. تو بس وی انڈرسٹوڈ کہ کیا نیڈس کیا مسنگ ہے گورنمنٹ رسپانس میں, اور ان کنسلٹیشنز کے تھرو ہم نے ایک بہت کنسلٹیو پروسیس کے تھرو پھر یہ ایک ٹول کٹ بنائی. اور پھر اس ٹول کٹ میں ہر چیز جو ایک لڑکی یا ایک خاتون کو, یہ بڑا زبردست قسم کا کام ہے اور یہ شاید لوگوں کے جانب جتنی زیادہ ضروری یہ چیز ہے. بہت شکریہ آپ کا عائشہ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. یہاں پر ہمیں ایک بریک لینا ہے جی, بریک کے بعد واپس آئیں گے, کچھ اور مزید مہمان ہمارے ساتھ ہوں. آج کل زندگی ہی صبح آؤٹ آف کنٹرول ہے, دنیا بول ہے, میری دنیا بول ہے. جی ویلکم بیک. آج حجاب کا عالمی دن ہے اور آج معروف سابق اداکارہ رابی پیرزادہ ہماری مہمان ہوں گی. ان سے حجاب پر ہم خصوصی بات کریں گے کیونکہ مغرب میں حجاب سے متعلق کچھ منفی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. تو آج اس صورتحال پہ ہم بات کریں گے. اس وقت رابی پیرزادہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. رابی نہ صرف گلوکارہ اور اداکارہ تھی بلکہ بڑی اچھی کیلیگرافر اور بہت اچھی جو ہیں وہ پینٹر بھی. بالکل, سوشل میڈیا پہ ان کی کافی پینٹنگز اور سوشل ورک بھی آج کل بہت کر رہی ہیں. بالکل, ان کی فاؤنڈیشن ہے جو کہ اسپیشلی مطلب یتیم بچوں کے لیے جو پڑھائی کا بندوبست ہے, اسکولز بنا رہی ہیں چھوٹے چھوٹے, تو بڑا یہ ویلفیئر کا کام کر رہی ہیں جس کے لیے ہیٹس آف ٹو رابی پیرزادہ. بڑی اچھی بات ہے. تو ابھی وہ ہمیں جوائن بھی کر چکی ہیں. السلام علیکم, ویلکم ٹو آر شو. رابی بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. کہیے گا شوبز کی دنیا چھوڑنا اور مکمل حجاب کی طرف آنا یہ فیصلہ تو مشکل ہوگا, آسانی سے کیسے کر لیا جب زندگی بدلی, لائف سٹائل یکدم تبدیل ہو گیا, چینج ہو گیا, تو آپ کے آس پاس والوں کا ری ایکشن کیسا تھا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سب سے پہلے تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ ہر سال, اب یہ دس از مائی سیکنڈ ایئر جب سے میں نے حجاب لینا شروع کیا ہے, حجاب ڈے پر بول نیوز کے اوپر آئی ایم آلویز دیئر اینڈ تھینک یو سو مچ فار بینگ سو تھاٹ فل کہ جب ہم ایسی چیزوں کو پروموٹ کریں گے تو لوگوں کے دل میں یہ چیزیں آئیں گی اور وہ زیادہ یوز کریں گے. جب میں نے شوبز چھوڑا تو مجھے سب سے زیادہ جو چیز اچھی لگتی تھی وہ میرے بال بہت اچھے لگتے تھے. ہم کشمیریوں کے نا بڑے لمبے لمبے ہیلدی بال ہوتے ہیں. میں نے کبھی لال کرنے, کبھی بلو کرنے, کبھی گولڈن کر دینے. تو آئی یوز ٹو لو ٹو چینج کلرز آف مائی ہیئر اینڈ ہیئر اسٹائل. بال میرے ہمیشہ سے لمبے رہے تھے. تو حجاب میں سب سے بڑا مجھے یہ لگتا تھا کہ اب میرے بال مجھے بھی نظر نہیں آئیں گے, یہ تو بڑا عجیب سا ہو جائے گا. لیکن اور ڈیفینیٹلی دا سیم گوز ود ایوری بڈی ایلس ان مائی فیملی اینڈ ایوری مائی فرینڈس کہ وہ یہ کہتے تھے کہ جب آپ حجاب لیں گی تو آپ تو بالکل ایک عجیب و غریب قسم کی مخلوق بن جائیں گی. اور جب میں شوبز سے پہلے اور اس سے پہلے جب میں شوبز میں ہوتی تھی تو جو حجاب والی خواتین ہوا کرتی تھیں آئی یوزلی یوز ٹو اوائڈ دیم. میں ان کو بھی اوائڈ اس لیے کرتی تھی کہ مجھے ایسا لگتا تھا کہ وہ کوئی اور مخلوق ہے. تو جب میں نے حجاب لینا شروع کیا تو شروع میں آئی واز کائنڈ آف انکمفرٹیبل کہ مجھے ایسا لگتا تھا شاید آئی ایم بینگ اوور پروٹیکٹیو اباؤٹ مائی سیلف. لیکن اس کے بعد آپ یقین کریں کہ ایک ایسا ٹائم آیا کہ میں حجاب کے بغیر یا سر پہ دوپٹہ لیے بغیر میں گھر سے باہر بھی نہیں جا سکتی. میں نے ایک دن یہ سوچا, میں نے کہا چلو میں ماسک لگاتی ہوں اینڈ میں سر پہ دوپٹہ نہیں لوں گی اینڈ لیٹس گو آؤٹ سائڈ, نو بڈی ول نو ہو آئی ایم, کسی کو بھی نہیں پتا چلے گا, اللہ بھی مجھے معاف کر دے گا, میں جا کے تو دیکھوں کیا ہوتا ہے. آپ یقین کریں کہ میں اپنے گھر کے گیٹ سے باہر نہیں جا سکی. حجاب از ناٹ جسٹ a piece of cloth. حجاب is a lifestyle. حجاب is a part of you. حجاب describes you who you are. جیسے ہم کسی ہندو کو دیکھتے ہیں تو ہمیں ان کی یہ بندی لگی ہوئی ہوتی ہے, پتہ نہیں whatever they call, یا منگل سوتر پہنا ہوتا ہے, یا انہوں نے ساڑی پہنی ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں یہ ہندو ہے. اسی طرح کرسچنس کو اگر ہم دیکھتے ہیں انہوں نے کراس پہنا ہوتا ہے. تو ہمارے پر تو اللہ تعالیٰ نے ایسی کوئی چیز نہیں رکھی. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو چیز دی وہ یہ دی کہ تم اپنے آپ کو چھپاؤ, اپنے آپ کو کور کرو. تو لوگ ایک اور مسکنسیپشن جو ہے وہ حجاب کے بارے میں یہ ہے کہ اس سے بال خراب ہو جاتے ہیں. دیٹ از سچ اے رانگ تھنگ ٹو سے.
میں حجاب بھی کرتی ہوں. میرا سر بغیر دوپٹے کے بغیر حجاب کے پچھلے 4 سالوں میں ایک دفعہ بھی نہیں رہا الحمدللہ. اور میں یہ بات نہیں کری کہ کبھی میڈیا کے سامنے سوشل میڈیا پہ نہیں, میرے گھر کے اوپر بھی آئی کور مائی ہیڈ. اور اللہ کا شکر ہے کہ نہ صرف میرے بال اتنے ہی ہیلدی ہیں بلکہ شاید پہلے سے بہتر ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ کے جتنے بھی احکامات ہوتے ہیں ہمارے لیے, ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ اس کے اندر بلیسنگ ضرور چھپی ہوتی ہے. وی جسٹ ہیو ٹو ٹرسٹ, ہیو فیتھ. رابی ماشاءاللہ آپ اس وقت لاکھوں بچیوں اور خواتین کو آن لائن کلاسز بھی دے رہی ہیں اور قرآن بھی سکھا رہی ہیں, لیکن میں کچھ بزنس کے حوالے سے بھی جاننا چاہوں گا. شوبز انڈسٹری چھوڑنے کے بعد آپ نے باقاعدہ حجاب یا اسکارف ڈیزائننگ پر کام شروع کیا, اس فیلڈ کا خیال کیسے آیا؟ اچھا, یہ اس کے نا خیال آنے کے 2 ریزنز تھے. ایک تو یہ تھے کہ میں, آپ کو پتہ ہے میری رابی پیزا فاؤنڈیشن جو ہے اس میں اتنے سکولز چل رہے ہیں ماشاءاللہ, اتنے بچوں کو نہ صرف فری ایجوکیشن ملتی ہے, ان کو یونیفارم, کپڑے, کتابیں, جرابیں, اور وہ سارے ایسے بچے ہیں جو کہ گھروں میں فاقے کر رہے ہوتے ہیں لیکن الحمدللہ اسکول آ کے کھانا بھی کھاتے ہیں اور پڑھائی تعلیم بھی کرتے ہیں. اینڈ دے آر ویری ڈفرنٹ کڈ. میں آپ کو ضرور انوائٹ کروں گی میرے سکولز میں, کسی بھی دن کسی بھی سکول میں آپ تشریف لے کر جائیں. مزدوروں کے بچے ایسے انگریزی میں بات کرتے ہیں, اتنی جنرل نالج ہے. تو میرے پاس پیسے نہیں تھے. پھر ان کی ماؤں کی, آپ کو پتہ ہے دوسری سائڈ پہ رابی پیزا فاؤنڈیشن جو ہے وہ عورتوں کے رزق حلال میں بھی مدد کرتی ہے, کہ میں ان کو بھیک دے کے تھک گئی تھی کہ بھائی تم یہ لے لو, تم خیرات لے لو. دیٹ واز لائک ناٹ گوئنگ ٹو بی انف فار اینی بڈی. تو پھر میں نے یہ سوچا کہ ایک تو میں لڑکیوں کو عبایا اور حجاب کی طرف لے کر آؤں کہ وہ کور ڈریسز میں بھی نا دے شوڈ بی ڈالڈ اپ, دے شوڈ لک نائس. دیکھو اللہ تعالیٰ خود خوبصورتی کو پسند کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ ہمیں کوئی ایسا لباس تھوڑی بتائے گا جس میں ہم بدصورت لگیں یا برے لگیں. تو یہ ایک کانسیپٹ تھا جو میں نے لوگوں کو دینا تھا کہ ہم حجاب اور عبایا بنائیں. حیا بائی رابی میں نے ایک برانڈ بنایا. اس وقت میرے پاس 313 ایسی عورتیں تھیں جو کہ جن کی مدد کر رہے تھے اور ہم نہیں کر پا رہے تھے. اس وقت حیا بائی رابی جو ہے حجاب اور عبایا اور پریٹس, لیڈیز شلوار قمیض میں ود دوپٹہ, کیونکہ مجھے وہ بھی شلوار قمیض پسند نہیں ہوتی جس کے ساتھ دوپٹہ نہیں ہوتا. اٹ از ماشاءاللہ بیکمنگ ون آف دا لیڈنگ برانڈز ان لاہور. اور اس کا جو پروفٹ ہے, ابھی ہمیں فرسٹ ٹائم پروفٹ ہوا تھا, ابھی سال بھی پورا نہیں ہوا, اس سے ہم نے رضائیاں, گدے, تکیے لے کے جو تھے وہ غریبوں میں تقسیم کیے. تو حجاب اور عبایا کا برانڈ حیا بائی رابی اس وقت نہ صرف عورتوں کا رزق حلال بہت اچھا بن رہا ہے, بلکہ بہت ساری لڑکیاں, بہت ساری خواتین, میری فرینڈز, میری کلاس فیلوز جو پرانی تھیں, انہوں نے بھی حجاب اور عبایا جو ہے وہ اس لیے شروع کر دیا دیٹ وی آر گیٹنگ گڈ ٹرینڈی ڈریسز فار دیم. جیسے ابھی آپ یہ میرا اگر لباس چیک کریں تو یہ کسی بھی اچھے برانڈڈ لباس ہیں, اور یہ میری خواتین نے ڈیزائن کیا اور خواتین نے بنایا. اور اگر ان خواتین کو آ کر آپ میرے آفس میں دیکھیں, وہ سلائی مشینیں لے کے لگی ہوتی ہیں, تو یو ول بی سرپرائز. میں آپ کو آج کا قصہ بتاتی ہوں. میرے پاس 2 بچیاں آئیں 9th کلاس کی, کہتی ہیں باجی مسئلہ یہ, میری مینیجر ان کو لے کر آئی, کہتی ہیں کہ ہم نا اسکول میں پڑھتی ہیں اور ہم بڑے اچھے مارکس لے رہی ہیں اور ہم پڑھائی کنٹینیو کرنا چاہتی ہیں, بٹ ہمارے گھر میں فاقے ہو رہے ہیں. میں نے کہا تم سینا جانتی ہو؟ انہوں نے کہا ہم سینا جانتی ہیں. میں نے کہا نماز کی چادر سینا جانتی ہو؟ انہوں نے کہا ہاں ہم سی دیتے ہیں. میں نے انہیں اپنی نماز کی چادر جو مجھے ایک بہت بڑی بزرگ نے دی تھی, میں نے وہ ان کو پکڑا دی. انہوں نے وہ 10 چادریں جو تھیں 2 گھنٹے میں سی دی. ان کا رزق حلال شروع ہو گیا, ہماری نماز کی چادریں بن گئی. اللہ تعالیٰ میرے سارے کاموں میں اتنی آسانیاں کرتا ہے اور لوگوں کے لیے اتنی آسانیاں دیتا ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ دین کی طرف آنا, حجاب عبائے کی طرف آنا, یہ میرے لیے کوئی رسک نہیں تھا. بالکل اجر دے. رابی بڑا کام ہے جو آپ کر رہی ہیں. اچھا, عام طور پر پاکستان اور ایشیا کی مشرقی ریاستوں میں مسلم خواتین سروں پر چادر لیتی ہیں, بنگلہ دیش میں ہوں, بھارت یا پاکستان, یہاں پر پردے کا جو رجحان ہے, کیا آپ کے مطابق وہ کافی ہے؟ صرف چادر لے لینا کافی ہے؟ مکمل حجاب ہونا چاہیے؟ کیونکہ اب ظاہر ہے اب اسلام کی تعلیم آپ کے پاس ہے, آپ پڑھتی بھی بہت ہیں, کیا سمجھتی ہیں؟ دیکھیں, مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم سٹیپ بائی سٹیپ چلیں گے. اگر میرے گھر کے اندر میرے بال جو ہے میرے ملازموں کو نظر آ رہے ہیں, یا میں جہاں پہ کام کری ہوں نظر آ رہے ہیں, اور میں جب لوگوں کے سامنے جا رہی ہوں تو میں حجاب کری ہوں, تو یہ غلط ہو جائے گا. تو پہلا سٹیپ یہ ہے, جیسا میں بھی کرتی ہوں, کہ میں جب اپنی فرینڈز میں یا کسی ایسی جگہ پہ جاتی ہوں جہاں پہ میں لوگوں کو دین کی طرف بلا سکتی ہوں, تو میں ڈائریکٹ بہت زیادہ اس طرح کا حجاب نہیں کرتی. میرا قرآن پڑھنے کے اوپر زیادہ ہے. میں قرآن لکھ بھی رہی ہوں, 23 سپارے اللہ نے لکھوا دیے, تو یہ میں قرآن کے ساتھ کرتی ہوں. وہاں پر میں صرف سر کور اس لیے کرتی ہوں کیونکہ مجھے دیکھ کر آپ یقین کریں کہ بہت ساری خواتین نے اپنے سر کور کرنا شروع کر دی ہیں. اور اگر آپ خود بھی ایک مرد ہی ہیں, آپ خود اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے سوچیں کہ ایک عورت ننگے سر اور ایک عورت کے سر پہ دوپٹہ ہے, تو کون سی عورت اچھی لگے گی؟ تو اللہ تعالیٰ کی ایک اور میں بڑی اچھی بات بتاؤں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دفعہ ایک شخص نے پوچھا کہ آگے زمانے میں لوگوں کا دین کا کیا حال ہوگا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دیکھو اس وقت تمہارے سامنے میں ہوں,
तुम मुझे देख के दीन को फॉलो कर रहे हो. जब जमाना बहुत ज्यादा आगे बढ़ जाएगा ना, तो जो 10% भी दीन को फॉलो करेगा वो भी अल्लाह के नजदीक जो है वो कामयाब है. कहती हूँ कि हम उस 10% के नजदीक तो जाएं. तो इस वक्त सर को कवर करना, अपने बाल छुपाओ ना छुपाओ, सर पे दुपट्टा डालना, ये पहला स्टेप है. और मैं सबको चाहूंगी कि आप करके देखें, आप बुरे नहीं बल्कि अच्छे लगेंगे. अच्छा राबी, एक चीज़ मैं जानना चाहूँगा, क्या बच्चों को बाय फोर्स हिजाब की तरफ लाना मुनासिब हो? क्या आप अपने बच्चों को भी हिजाब करवाएंगी? अगर उन्हें शोबिज़ में आने का शौक़ हुआ तो क्या उन्हें हिजाब की तरफ राग़िब करेंगी या उन्हें अपने फ़ैसलों पर आज़ाद छोड़ देंगे? बच्चों की ट्रेनिंग का मयार क्या समझती है, कैसा होना चाहिए? देखो, सबसे बड़ी गलती ना हम यही करते. जब मैं शोबिज़ में थी तो सारा चौधरी, आपको याद है, एक आर्टिस्ट थी, शी लेफ्ट शोबिज़ फॉर इस्लाम. और मेरी जब उनसे मुलाकात हुई तो बिल्कुल हिजाब में, आंखें भी, ग्लव्स भी वो पहनती थी. तो मैंने उनको एक दफ़ा कहीं पे देखा तो मैं डर गई. मैंने कहा यार ये तो दीन के ऊपर चलना तो बिल्कुल ही कैद हो जाने के मुताबिक है, ये तो मैं जिंदगी में कुछ भी नहीं कर सकूंगी. लेकिन जैसे मैं दीन की तरफ आ रही हूँ, मेरे स्कूल में अगर आप आए, मैंने हमारे स्कूल में बहुत सारे बच्चियां भी पढ़ती हैं, 9th 10th की भी बच्चियां पढ़ती हैं. मैंने कभी किसी को नहीं कहा कि सर पे दुपट्टा लो. उनको मैम राबी बड़ी पसंद है. तो जब वो मैम राबी को सर पे दुपट्टा लेके देखती है ना तो उन्हें अच्छा लगता है. टुडे इन 2024 यू कैन नॉट फोर्स योर किड्स टू हैव देयर हेड्स कवर्ड. यू कैन नॉट, आप नहीं कर सकते. वो रेबेलियन हो जाते हैं बच्चे, क्योंकि आप एक बात कर रहे हैं, उनके हाथ में मोबाइल है, उस मोबाइल के अंदर आपको हर चीज़ नजर आ रही है. आजकल की आप शादियों को देखें, हेड कवर करना तो दूरी बात है, अब तो उनके पेट कवर कराने तक की बारी आ गई है. स्लीव्स कवर नहीं होते, तो हेड तो बहुत पीछे रह जाता है. इस दौर में मैं सारे पेरेंट्स को ये कहूँगी, मेरा तो ऐसा कोई एक्सपीरियंस नहीं है, स्टूडेंट्स का ही है, कि आपने अगर किसी को अच्छाई की तरफ लेकर आना है, आजकल के दौर में आप सख्ती से नहीं ला सकते. आप उसके सामने मिसाल बने, और मिसाल एक अच्छी मिसाल बने कि यार ये हिजाब. जैसे मैंने जब शोबिज़ छोड़ा था तो लोगों ने समझा ये तो गरीब हो जाएगी, ये तो फना हो जाएगी, इसकी तो जिंदगी खत्म हो जाएगी. मैं हिजाब में अपनी मोटरसाइकिल भी चलाती हूँ, मैं हिजाब में स्कूटी भी चलाती हूँ, मैं हिजाब में सारे वो काम करती हूँ जो कि बहुत मेहनत वाले काम होते हैं. एंड इट इज़ नॉट अ हिंड्रेंस, इट इज़ अ प्रोटेक्शन. तो आपका जो ये सवाल है कि बच्चों को बाय फोर्स लेकर आएं, बिल्कुल नहीं. आप बच्चों के सामने हिजाब करना शुरू करें आपकी और उन्हें आहिस्ता आहिस्ता बताएं, उन्हें तरीका बताएं. हमारा पाकिस्तान तो बड़ा आसान है भाई. पाकिस्तान में आप वैसे ही बाहर निकल जाओ, आपने पेंट शर्ट पहनी हुई हो तो एवरीबडी विल स्टार्ट स्टेयरिंग एट यू. आप दुपट्टा हिजाब पहन जाओ तो फिर कुछ लोग हया शर्म कर लेंगे. तो उनको इस चीज से, ये पहला स्टेप है कि आप अपनी बच्चियों को इस तरफ आपने सही कहा कि बाय फोर्स तो करवाया भी नहीं जा सकता. अब बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है. अच्छा, वेस्ट में हिजाब को लेकर काफी एक ना प्रोपेगेंडा है, मुकम्मल हिजाब वाली खवातीन को दहशतगर्दों से जोड़ा जाता है. मगरिब की इस गलत फहमी को कैसे दूर किया जा सकता है आपके ख्याल में? ये तो मैं इंटरनेशनल ट्रैवल करती रही हूँ. मैं 15 साल की थी जब मैं शोबिज़ में आ गई, और मैं तब से जीन्स और टी शर्ट पहनी, या मैंने ट्रैक सूट पहना, एंड आई वाज ट्रैवलिंग इंटरनेशनली. अब कहीं जाके पिछले 4 साल जो मैंने हिजाब पहना है, मैंने इंटरनेशनल ट्रैवल किया है, आप यकीन करें माई लाइफ इज़ टॉपल्ड इन ट्रैवलिंग. क्योंकि मुझे आज तक ज़िंदगी में उन्होंने कभी चेक नहीं किया था. लास्ट टाइम जब मैं लंदन गई तो मैंने हिजाब पहना हुआ था, अबाया पहना हुआ था. फर्स्ट टाइम उन्होंने मुझे बाकायदा कोई 10 मिनट लगाकर, उन खातून ने पता नहीं कौन कौन सी मशीनों में लगा के मुझे चेक किया. तो मैं हंस पड़ी. मैंने कहा डू यू नो समथिंग, आप जानती हैं? कहा व्हाट? मैंने कहा कि मैं कोई 100 दफ़ा यहाँ पर आ चुकी हूँ पेंट शर्ट में, और मैं जब फर्स्ट टाइम मैं जब हिजाब और अबाया के अंदर आई हूँ तो यू गाइज आर चेकिंग बिकॉज आई एम वेयरिंग अ मुस्लिम ड्रेस. शी सेड यू नो दीज पीपल. अच्छा, उसके साथ एक और बीबी थी, वो हिजाब के अंदर ही ना लोगों की चेकिंग करी. मैंने कहा यू हैव हायर्ड अ पर्सन वेयरिंग हिजाब, व्हाई आर यू सो कॉन्शियस अबाउट इट? आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं. वेस्ट के अंदर उसकी वजह क्या है कि हम प्यार से दीन की दावत नहीं देते. हम दीन की दावत में लोगों को ताने मारते हैं, लोगों को जहन्नमी बनाते हैं, लोगों को जहन्नम की टिकट दे देते हैं, और उसको कहते हैं हमें क्या पता, हिजाब इज समथिंग दैट इज वेरी वेरी गुड फॉर अ वुमेन. बट ये डिस्क्राइब नहीं करता कि एक बंदी ने हिजाब नहीं लिया तो वो जहन्नम में चली जाएगी. आप उसको प्यार से अपनी तरफ बुलाएं. हमारा पूरा वेस्ट या सारे लोग इसलिए बुरे हैं कि इस्लाम की दावत देने जो भी जाता है वो अल्लाह से डराता है, अल्लाह की तरफ, प्यार की तरफ नहीं लेके जाता. एंड यू आर सो राइट कि वो हमें दहशतगर्द इसलिए समझते हैं क्योंकि हमने खुद, आप ये देखें कि कभी भी कोई हिजाबी खातून किसी दूसरी खातून को देख के नहीं मुस्कुराती. आई एम टेलिंग यू माय ओन पर्सनल एक्सपीरियंस. मैं किसी की बात नहीं करती क्योंकि लोग फिर कहते हैं कि भाई राबी पे फतवे लगा देते हैं. वो अंग्रेज औरत की तरफ कोई औरत देखेगी ना मुस्कुरा के, शी विल स्माइल बैक एट यू, चाहे वो जैसी मर्जी हो.
پینٹ شرٹ والی عورت کسی حجابی عورت کو دیکھ کے اسمائل کرے گی نا تو وہ حجابی عورت اس کو ایسی آنکھ سے اس کو وہ مارے گی, وہ میں کہوں گی میسلز مارے گی, فلیئرز دے گی کہ وہ کہے گی یار میں تو جہنم میں پہنچ گئی. ہم پیار کا سبق نہیں دیتے, ہم سختی کا سبق دیتے ہیں. ہمیں وی ہیو ٹو کریٹ اے سافٹر امیج آف اسلام اینڈ آئی ایم آن اٹ. الحمدللہ میں نے کبھی کوئی خوشی خوشی نہیں کہا جی سندھ میں میں نے 3 بیویوں کو میں نے مسلمان کر دیا تو میں تو بڑی کسی عرش پہ پہنچ گئی. نہیں, کچھ بھی نہیں ہے, دس از نتھنگ. ہم پیار سے اسلام کو آگے لے کے جائیں, مشکل نہ بنائیں, لوگوں کے اوپر فتوے نہ دیں, لوگوں کے جنت اور جہنم کا ہم ٹھیکیدار نہ بنے, تو ہم اسلام کو بہتر طریقے سے آگے لے کے جا سکتے ہیں. بالکل. میں آپ کو بتاؤں کہ میں قرآن کلاس کراتی ہوں. آپ کبھی میری قرآن کلاس دیکھیں 2-2 لاکھ لوگ سن رہے ہوتے ہیں. حالانکہ 4 سال سے میں قرآن پاک میں نے آئی ہیو ڈن ایوری تھنگ, ایوری تھیوری, ایوری تفسیر, ایوری عالم, میں نے سب کے پاس جا کے قرآن پاک کو سیکھا ہے. لیکن میں وہ تفسیر نہیں بتاتی جس میں میں لوگوں کو اللہ سے ڈرا رہی ہوں. آپ میری کبھی تفسیر سنیں, اس سے وہ لوگ بھی قرآن سننا شروع ہو گئے ہیں. کیونکہ میں جانتی ہوں لوگوں کو, جو میرے جاننے والے لوگ ہیں میرے پاس آتی ہیں, ڈاکٹرز آتی ہیں, انجینئرز آتی ہیں کہ قرآن کلاس میں تھا یہ کوشچن ہے, کیونکہ ہم ان کو کھلے دل سے پڑھا رہے ہیں. ان کو یہ نہیں کرے کہ یار یہ نہیں کیا تو وہ جی آگ جل رہی ہے تم آگ میں ڈالے جاؤ گے. انسان ضد میں آ جاتا ہے. تو آئی ہوپ کہ میں جس طرح کوشش کر رہی ہوں آپ سب کوشش کریں, سب سے پہلے اپنا اخلاق, مسلمانوں کو اپنے اخلاق بہت پہ کام شکریہ, بڑا اچھا کام آپ کر رہی ہیں, اور جو سلسلہ آپ نے شروع کر رکھا ہے اس میں مزید آپ کو تقویت بھی ملے, بہتری بھی ہو, اور یہ ایک بڑا اچھا ایفرٹ بھی بہرحال جو خاص طور پر بچیوں کو پڑھانے کا ہے نا, بہت اچھی وہ بات ایک عمل بڑا اچھا ہے. بالکل. اور ہمارے ساتھ آپ موجود رہی, آپ کا بہت شکریہ. آپ مدثر ہم کچھ بات کرتے ہیں. آج فروری کی 1 تاریخ ہے اور آج 2 پاکستانی سٹارز کی برتھ ڈے ہے. اور ایک معروف کالم نگار ہیں اور صحافی ہیں پاکستان کے, ایک طرح سے وہ کہتے ہیں نا کہ ادیب بھی ہیں, سفر نامہ نگار بھی ہیں, مزاحیہ کالم نگار بھی ہیں. عطاء الحق قاسمی صاحب کی بات کروں گی جو کہ ایک طویل عرصے سے اخبارات میں کالم لکھتے ہیں اور ادب کی خدمت میں ایک بڑا نام ہے. عطاء الحق قاسمی صاحب امرتسر میں پیدا ہوئے اور آپ نامور جو عالم دین اور تحریک انصاف کے تحریک پاکستان کے رہنما جو ہیں مولانا بہاءالحق قاسمی صاحب کے فرزند ہیں, جبکہ آج کرکٹ سٹار شعیب ملک کی بھی برتھ ڈے ہے جناب عطاء الحق قاسمی جی. صاحب ان کو تو بھائی میرا خیال ہے بڑی بہتر انداز میں سیلیبریٹ ہو رہی ہوگی, شادی کی فوری بعد نئی بیگم کے ساتھ بڑے بہترین انداز میں وہ سیلیبریٹ کر رہے ہوں گے. ویسے تو اپنی بیگمات کی وجہ سے بھی مشہور ہیں, پاکستان کی کرکٹ کی وجہ سے بھی مشہور ہیں, لیکن آج کل وہ صرف اور صرف اپنی ثنا جاوید کی وجہ سے ہاں اس کی وجہ سے وہ مشہور ہیں. تو آج بہرحال ان کو ہم ان کی سالگرہ پر مبارکباد دیتے ہیں. 42 سال کے ہو گئے شعیب ملک, اور 1982 میں سیالکوٹ میں وہ پیدا ہوئے. پاکستان کرکٹ کے لیے ان کی خدمات ناقابل تردید ہیں. انہوں نے بہت سے بڑے ایونٹس کی فتح یابی میں قومی ٹیم کا بھرپور ساتھ دیا اور دنیا میں پاکستان کے خوبصورت چہرہ بھی ہیں. تو ہماری طرف سے شعیب ملک اور مشہور صحافی عطاء الحق قاسمی صاحب کو ان کی سالگرہ پر ڈھیر سی مبارکباد. اور 42 سال کے ویسے لگتے نہیں, بالکل لگتے نہیں, لیکن انہوں نے اپنے آپ کو فٹ رکھا ہوا ہے نا, ایکسرسائز بہت کرتے ہوں گے. ورک آؤٹ کرنے کا یہی تو فائدہ ہے کہ انسان اپنی ایج سے کم لگتا ہے. اب آپ ہی کو دیکھ لیں, آپ کہاں مطلب میں نہیں بتاؤں گی آپ کی ایج. اچھا آپ کچھ کہنا چاہیں؟ میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ وہ آج کل نا ان کے الیکشن سر پہ ہیں, تحریک انصاف پیپلز پارٹی ان کی باتیں کر کر کے وہ منہ پہ چڑھا ہوا تھا. شکر آپ نے فوراً سے اس کو ٹھیک کر دیا کہ تحریک پاکستان. تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ بڑا ضروری ہے. بہرحال عطاء الحق قاسمی صاحب کا ایک بڑا نام ہے, وہ پاکستان کے سفیر بھی ناروے میں رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ وہ شاعر ادیب ہیں, بالکل بالکل بالکل, اور چیئرمین پاکستان ٹیلی ویژن جانی مانی شخصیت ہیں. میں نے کئی دفعہ ان کا کالم بھی پڑھا ہے. ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے, وہ ایسے ہی لکھتے رہے اور پاکستان کی خدمت کرتے رہے. اور شعیب ملک کے لیے بھی نیک تمنائیں, نیک دعائیں ہیں کہ ان کی بیوی ان کے لیے بہت اچھی ثابت ہو, ان کا بہترین ساتھی ثابت ہو زندگی میں, اور ایسی بہاریں وہ زندگی کی دیکھتے رہیں جو کہ 42 تو گزر چکی ہیں. ابھی ہم لوگوں نے بات کرنی ہے ایک معاملے کی جو کہ توشہ خانہ کیس کا معاملہ ہے. کل آپ کو پتہ ہے کہ فیصلہ آیا اور بیک ٹو بیک 2 بڑے فیصلے آئے, جس کے بعد کافی کھلچل سی مچی ہوئی ہے. یحییٰ فرید صاحب, ماہر قانون یحییٰ فرید صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے, لیکن ہمیں ایک بریک لینا ہے. جی بریک لے لیتے ہیں نا, بریک کے بعد واپس آئیں گے, یحییٰ فرید صاحب سے اس پہ بات کریں. آج کل زندگی ہی صبح آؤٹ آف کنٹرول ہے, دنیا بول ہے, دنیا بول ہے. جی ویلکم بیک. ہم نے بات اب کرنی ہے توشہ خانہ کیس کے حوالے سے. بانی پی ٹی آئی کے لیے شدید مشکل وقت ہے.
24 घंटों के दौरान दूसरे बड़े केस का फैसला भी आ गया है। तोशाखाना केस में मानी पीटीआई और उनकी जोजा को 14 साल कैद बामुशक्कत की सजाएं सुनाई गई। एक भारी भरकम जुर्माना है वो भी आयद किया गया है। इसी पर बात करने के लिए इस वक्त लॉ एक्सपर्ट हमारे साथ याह्या फरीदी साहब मौजूद हैं। याह्या साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मेरा पहला सवाल आपसे यही है, क्योंकि जब से ये फैसला आया है तोशाखाना का भी और साइफर वाले मामले का भी, हर जगह पर इस बात को डिस्कस किया जा रहा है कि जी गैर मामूली उजरत देखी गई है। आप किस तरह से देख रहे हैं? देखिए, ये पीटीआई की जो लीगल टीम है और पीटीआई का जो सोशल मीडिया सेल है, उसका सारा एम्फेसिस इसी बात पर है कि बहुत हेस्टी ट्रायल हुआ है, बहुत जल्दी जो है वो फैसला आ गया है। और दूसरा ये है कि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ उनको नहीं मिला। लेकिन देखने वाली बात तो ये है कि नैब का जो कानून है वो कहता है कि नैब के केस का ट्रायल या ये 30 डेज के अंदर हो जाना चाहिए। मतलब यानी कि जो करप्शन के केसेस होते हैं उसमें तो वैसे भी ट्रायल जो है वो तेज ही होना चाहिए। ये जो केस है ये तो 6 महीने के लिए लटका रहा, और वो 6 महीने भी इसलिए लटका रहा क्योंकि पीटीआई ने जो है वो अपने 9 वकील तब्दील किए। आप समझ सकते हैं कि एक केस है जिसके अंदर 9 वकील तब्दील हो रहे हैं, और वो तब्दीली भी जब आती थी जब कोई इंपॉर्टेंट मरहला होता था, जैसे कि राइट टू क्रॉस एग्जामिनेशन का जब मरहला आया तो पीटीआई ने अपना लॉयर चेंज कर दिया, और लॉयर ने आकर कहा कि मुझे मोहलत चाहिए, केस को तैयार करना है, मुझे शुरू से तैयारी करनी है इस केस की। ये जो क्लेम पीटीआई ले रही है कि बहुत तेज था ट्रायल या हमें ड्यू प्रोसेस नहीं मिला, मेरे ख्याल में ये एक फ्लॉड आर्ग्यूमेंट है। ये अदालतों में ये आर्ग्यूमेंट नहीं चलता। मैं थोड़ा सा इस केस के बारे में बैकग्राउंड देना चाहता हूँ देखने वालों के लिए, बिकॉज मेरे ख्याल में तोशाखाना का जो मैटर था वो इतना कोई कॉम्प्लिकेटेड मैटर नहीं था, और खास तौर पर इमरान खान के लिए, बिकॉज इमरान खान की हुकूमत में ही सबसे पहले तोशाखाना जो है पब्लिक आई में आया था, क्योंकि उस वक्त जरदारी साहब पे और नवाज शरीफ साहब पे केस बनाया गया था तोशाखाना का, गाड़ियों का, कि गाड़ियां जो है दोनों ने रिटेन की थी। देखिए 2018 में इमरान खान की हुकूमत में रूल्स को चेंज किया गया। एक रूल्स है तोशाखाना के एक्सेप्टेंस एंड डिस्पोजल ऑफ गिफ्ट्स 2018, उसके अंदर 5 बड़े सिंपल से स्टेप्स हैं कि कोई भी पब्लिक ऑफिस होल्डर को अगर कोई फॉरेन डिग्नेटरी से गिफ्ट मिलता है तो आपने सबसे पहले तोशाखाना में उसको रिपोर्ट करना है। रिपोर्ट करने के बाद आपने डिपॉजिट करना है। तो सेकंड स्टेप बड़ा इंपॉर्टेंट है कि यू हैव टू डिपॉजिट द गिफ्ट इन द तोशाखाना। तीसरा ये है कि आपने प्राइवेट अप्राइजल करवाना है, उसकी असेसमेंट करवानी है, और साथ साथ आपने गवर्नमेंट की एक एवेल्युएशन कमेटी बनती है जो एवेल्यूएट करती है कि गिफ्ट की प्राइस क्या है, और अगर प्राइस की एवेल्युएशन के बाद उसकी आपने पुराना 2018 से पहले कानून था कि आपने 20% रकम जमा करानी है। इमरान खान की हुकूमत ने आकर, क्योंकि इमरान खान का पूरा बयानिया यही था कि हम तो सादिक और अमीन हैं और हम तो रियासत मदीना बनाना चाहते हैं, तो उन्होंने 20% से इसको 50% जो है इसका कर दिया कि आप यू हैव टू पे 50% ऑफ द अमाउंट। प्रॉब्लम ये हुई कि जब इनको खुद गिफ्ट्स मिले तो ज्यादातर गिफ्ट में हमें नजर ये आया कि ये 20% के ऊपर ही असेसमेंट करवाते रहे। मतलब कि कानून तब्दील करने से पहले ही जितने गिफ्ट इनके पास आए थे और जो ये रखना चाहते थे, इन्होंने उसकी असेसमेंट 20% भी करके पे कर दी, इवन तो कानून जो है वो 50% का हो गया। अब इस केस के अंदर ये जो तोशाखाना का मैटर था, ये जो कल जो जिस पे सजा हुई है, ये एक ज्वेलरी का गिफ्ट था जो सऊदी प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से बुशरा बीबी को वो रिसीव हुआ था। ये जो गिफ्ट था ये तोशाखाना में रिपोर्ट तो कर दिया गया लेकिन डिपॉजिट नहीं कराया गया। उसके बाद एक प्राइवेट इसकी असेसमेंट करवाई गई ऐसी कंपनी से जिस कंपनी का ज्वेलरी के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं था। एक लेटर हेड, जब एविडेंस की स्टेज आई, जब नैब ने डॉक्यूमेंट्स देखे तो सिर्फ एक आपको डॉक्यूमेंट मिला, वो एक लेटर हेड था इस प्राइवेट कंपनी का जिसने कहा कि ये इतने अमाउंट की ज्वेलरी है। जब उसकी फिर गवर्नमेंट से असेसमेंट करवाई गई तो वो बिल्कुल मैच करवा दी गई कि ये गवर्नमेंट की असेसमेंट और प्राइवेट असेसमेंट जो है वो बिल्कुल एक ही है। लेकिन जब इंडिपेंडेंटली इसको नैब ने असेसमेंट करवाई तो वो जो अमाउंट का डिफरेंस था वो 10 टाइम्स 15 टाइम्स का डिफरेंस था, और उसके बाद फिर एक 20% की पेमेंट कर दी गई। देखिए ये सारी की सारी बातें जो है वो रेफरेंस में मौजूद थी, लेकिन पीटीआई की जो लीगल स्ट्रेटजी थी वो बहुत वीक रही। वो रादर देन के मेरिट्स के ऊपर आर्ग्यू करते अपने केसेस को और रेफरेंसेस के अंदर लुकूनास ढूंढते अंडर नैब ऑर्डिनेंस और कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर एंड पाकिस्तान पीनल कोड। आप इसको क्रिमिनल केस समझ के इसके रेफरेंस के अंदर जो शॉर्ट कमिंग्स हैं वो ढूंढते और उस बात पे आर्ग्यू करते। पीटीआई का पहले दूसरी स्ट्रेटजी ये रही थी कि इस केस को किसी तरीके से डिले कर दिया जाए और इलेक्शन हो जाए, उसके बाद ही हम इस केस को देखें। और इसी वजह से आपको नजर आया कि 9 वकला तब्दील हो रहे हैं, वकील हर हाजिरी के ऊपर। अच्छा याह्या साहब, अब तो ये फैसला भी हो गया,
केस का नैब का, लेकिन अब क्या जो पीटीआई के चेयरमैन हैं उनके पास क्या अब इख्तियार है, हाई कोर्ट में कैसे जाया जा सकता है? और ये बार बार ये बात हो रही है हाई कोर्ट में जाएगा तो ये केस उड़ जाएगा जनाब, ये जो कहते हैं ना कि वो अकॉर्डिंग टू लॉ वो था ही नहीं वो चीज़ें, तो क्या वाकई ऐसा ही होता है? देखिए हाई कोर्ट में अब इमरान खान और बुशरा बीबी के पास जो रेमेडी है वो यही है कि वो अपील फाइल करेंगे हाई कोर्ट में, लेकिन अपील फाइल करने के लिए आपको ग्राउंड्स आपके बड़े स्ट्रॉन्ग होने चाहिए। इस केस के अंदर उनके पास जो ग्राउंड है वो यही है कि हमारा राइट टू क्रॉस एग्जामिनेशन जो है वो क्लोज कर दिया था जज साहब ने, और दूसरा तो लेकिन इस ग्राउंड के ऊपर हाई कोर्ट जो है वो भी सवाल उठाएगी कि ये क्लोज क्यों किया गया था। और जब फैक्ट शीट सामने जाएगी और पता चलेगा कि आप तो 9 बार अपने वकील तब्दील करते थे और 3 बार आपको मोहलत दी गई कि राइट क्रॉस एग्जामिन कर लें, तो जब भी आपने कभी क्रॉस एग्जामिन नहीं किया और आप हर पेशी के ऊपर एक नई दरखास्त ले आते थे कि पावर ऑफ अटर्नी ले आते। पहला पॉइंट तो वो वकीला यही रख रहे हैं कि जब 342 का वो जो बयान होता है वही रिकॉर्ड नहीं हुआ तो जजमेंट इस पे आ ही नहीं सकता, इस पॉइंट को भी तो रखा जा रहा है। देखिए 342 का जो बयान है वो इमरान खान को मोहलत दी गई, उन्होंने कहा मैं अपने वकील जब मेरे आएंगे तो फिर मैं उनसे पूछूंगा और फिर उनको दिखाऊंगा और फिर उनको आपको जमा तो जो भी वजूहात हो ना, हुआ तो नहीं ना। नहीं उसके देखिए ये राइट जो है ये अब जज साहब जो है वो अब सालों साल ये वेट तो नहीं करते रहेंगे कि आपका 342 का बयान आ रहा है उसी तरीके से जैसे वो आपके वकील का वेट करते रहते हैं कि आपके वकील आएंगे। देखिए अदालती कार्रवाई तो जज साहब ने चलानी है, ये जो सारे के सारे प्रोसीजर्स हैं 342 हो गया या एग्जामिनेशन हो गई, क्रॉस एग्जामिनेशन हो गई, ये तो बेसिकली जज साहब की कार्रवाई के लिए मौजूद हैं कि जज साहब जो है वो बेहतर तरीके से केस का अहाता कर सकें कि ये फेयर क्या है और अनफेयर क्या है। लेकिन इस प्रोविजंस को यूज करके अगर आप केस को डिले करेंगे, अगर आप चाहेंगे कि केस जो है वो चले ही मत, प्रोसिक्यूशन हो ही मत, तो ये तो फिर एक किस्म का एक्सेस टू जस्टिस। लेकिन इसमें वो कहा जा रहा है ना कि जो जिरा का हक उन्होंने उसका खत्म किया था वो बहाल नहीं हुआ था, उसकी बहाली के लिए तो वकील हाई कोर्ट गए हुए थे तो वो वहां नहीं पहुंच सके, जिसके बाद जज साहब ने कहा गया कि जी फैसला सुना दिया है। ये मामलात या जो ये फ्लॉज जिनकी बात अब ये लोग कर रहे हैं पीटीआई के वकीला, ये डिस्कशन अब होगा हाई कोर्ट में, तो इससे फर्क पड़ सकता है इस केस पे, कोई इस सजा पे? देखिए जब हाई कोर्ट में अपील फाइल होगी तो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ के ड्यू प्रोसेस जो है वो मिला या नहीं मिला, और आर्टिकल 10A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो फेयर ट्रायल गारंटी करता है, इसके ऊपर बहस जो है अब हाई कोर्ट में जरूर होगी और सुप्रीम कोर्ट में भी होगी अगर हाई कोर्ट से इनकी जो अपील है वो खारिज हो जाती है। और यकीनन जजेस जो हैं वो इस बात को देखेंगे कि ये जो राइट टू क्रॉस एग्जामिनेशन क्लोज किया गया, क्या ये फेयरली क्लोज किया गया या इसमें हेस्ट थी। लेकिन ये इम्पोर्टेंट बात भी जरूर है कि क्या आपको अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड की गई थी या नहीं की गई थी, क्या अपॉर्चुनिटीज के ऊपर आपने हर बारी वकला तब्दील करने की एप्लीकेशन फाइल की या नहीं की। तो ये इम्पोर्टेंट मामलात भी हैं जो अदालतें देखेंगी कि क्या कोई जुडिशरी को या अदालत को यूज करके केस को डिले करना चाह रहा हो और आपकी इंटेंशन उसमें बड़ी क्लियर नजर आ रही हो, तो अदालतें हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट हो आपको कितना लेवरेज प्रोवाइड करेंगी। देखिए यही तो वजह है कि हमारे अदालतों के अंदर केसेस जो है वो पेंडिंग रहते हैं। मेरे और आप जैसे लोगों के केस जब हाई कोर्टों में और सुप्रीम कोर्ट या ट्रायल कोर्ट में जाते हैं तो उसमें कुछ ऐसा ही होता है कि हर हाजिरी के ऊपर एक नई एप्लीकेशन फाइल हो जाती है ताकि केस जो है वो चलाया ना जा सके। ये हाई प्रोफाइल केसेस हैं, देखिए ये करप्शन के मैटर्स हैं, हाई प्रोफाइल केसेस हैं, इसमें हेड ऑफ पब्लिक ऑफिस होल्डर्स इन्वॉल्व है, इसके अंदर फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इन्वॉल्व है। अगर आप इन केसेस के अंदर भी आपकी लीगल टीम जो है वो यही स्ट्रेटेजी अपनाएगी कि आप हर बारी जो है वो केस को डिले करते रहे, तो देखें कहीं ना कहीं जाकर तो फुल स्टॉप आना ही आना था। अच्छा साहब, ये आप बड़ी लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ें हैं कि उनके लॉयर्स ने खासा इस चीज़ के केस को जिस तरह से चलाया है वो भी अब भुगतता जा रहा है, लेकिन ये बार बार ये बात की जा रही सोशल मीडिया पर एक जो परसेप्शन है कि जनाब गाड़ियाँ लेने वाले बच गए और घड़ियाँ लेने वाले फंस गए। तो ये गाड़ियों के केस और घड़ियों के केस में फ़र्क क्या था? तोशा खाना से तो उन्होंने भी लिया, तो वो नहीं पकड़े गए और ये पकड़े गए, इसकी थोड़ी सी वजाहत कीजिएगा कानूनी तौर। देखिए ये जो मामला है ये जरदारी, ये एक नैब का रेफरेंस है जो इमरान खान की हुकूमत में बनाया गया था प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पर। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ उसका पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं थे, लेकिन एक 93 में उनको गाड़ी मिली थी
کیبنٹ نے ریلیکس کیے تھے توشہ خانہ کے رولز, اور اس کے انڈر جو ہے وہ زرداری صاحب کو کچھ لیبیا کے صدر نے گاڑیاں دی تھی, وہ انہوں نے ریٹین کی تھی, اور نواز شریف نے 93 میں جو ان کو گاڑی ملی ہوئی تھی وہ ان کو ریٹین انہوں نے کی تھی. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس بات پہ کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے کہ کیسز جو ہے وہ عمران خان کے ہوں یا وہ نواز شریف کے ہوں یا زرداری کے ہوں, کسی کیس کو سنگل آؤٹ نہیں کرنا چاہیے, یعنی کہ یہ کیسز جو ہے پولیٹیکل پرسیکوشن کے لیے یوز نہیں کرنے چاہیے. لیکن امپورٹنٹ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ آرگیومنٹ جو ہے یہ میڈیا پہ, سوشل میڈیا پہ یا جلسوں اور جلوسوں میں لیا جا سکتا ہے, وہاں پہ اچھا بھی لگتا ہے, لیکن عدالت میں تو آپ نے اپنا کیس اپنے میرٹس پہ لڑنا ہوتا ہے. عدالت میں آپ جج آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ سر میرے ریفرنس سے پہلے آپ نواز شریف کا ریفرنس کا فیصلہ کرے یا زرداری صاحب کا فیصلہ کرے. اس طریقے سے تو پھر ہر کوئی جو ہے وہ اس سرکل کے اندر ہی بھاگتا رہے گا کہ میرے کیس سے پہلے دوسرے کا کیس جو ہے وہ ریزالو ہو. اور میں یہی بات کر رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کی جو لیگل اسٹریٹجی ہے وہ ہم پہلے دن سے فلاڈ اسی لیے ہے بیکاز اپنے کیس کے میرٹس پہ فوکس کرنے کے بجائے ان کا فوکس اسی بات پہ رہا ہے کہ ہمارے خلاف جو ہے وہ مہم چلائی جا رہی ہے یا ہمیں سنگل آؤٹ کیا جا رہا ہے. جبکہ یہ عدالت کے اندر تو آپ نے قانونی کاغذات کو دیکھنا ہے, جو چارجز آپ کے خلاف فریم ہوئے ہوئے, جو ایویڈنس نیب نے پیش کیا ہوا ہے, آپ نے اپنے ایویڈنس کے تھرو ان چارجز کو ڈسکریڈٹ کرنا ہے. اب آپ یہ مجھے بتائیں کہ پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم جو ہے اس نے کتنی بار وہ ڈسکریڈٹ کرنے کی کوشش کی میرٹس کے اوپر, لیکن ہمیں ہر دن ٹیلی ویژن پہ یا جلسوں اور جلوسوں میں یہ ایسا ہی نیریٹو ملتا تھا کہ ہمیں سنگل آؤٹ کیا جا رہا ہے, ہمارے خلاف کوئی کانسپیریسی ہے. لیکن عدالت میں جب یہ آرگیومنٹ نہیں لیا جائے گا تو پھر عدالت میں آپ ایسے ہی ریزلٹس دیکھیں گے جو آپ کے سامنے آئے ہیں. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ آگے کیا نظر آتا ہے, دیکھیں دو چیزیں ہیں اس کے اندر. ایک تو یہ ہائی کورٹ جائیں گے اور ہائی کورٹ کے اندر ان کی پلی یہی ہوگی کہ ہمیں ڈیو پروسیس فالو نہیں کیا گیا, اور ضرور ہائی کورٹ ریپریمینڈ بھی اس بات پر ہوگا کہ آپ نے کیا کیا, آپ کا رویہ کیا تھا, آپ کیس چلانا چاہتے تھے یا نہیں چاہتے تھے. لیکن اگر تو یہ ٹرائل کورٹ کے پاس واپس بھی چلا جاتا ہے تو امپورٹنٹ یہ ہے کہ ایویڈنس تو یہی رہے گا. ایویڈنس کو آپ کیسے شیٹر کریں گے؟ آپ نے کہیں پہ اس بات کو تو ڈس ریگارڈ اس کو بالکل یہ امپورٹنٹ ہے معاملہ کہ اصل چیز جو ہے وہ ایویڈنس ہے, جو اصل ہے کہ آپ نے دیا کیا ہے, جو آپ نے کیا ہے اصل بنیاد تو وہ ہے. آپ باقی چیزوں میں کہہ سکتے ہیں, بات کر سکتے ہیں, لیکن ایویڈنس سب سے اہم چیز ہوتی ہے کسی کیس میں. بہت شکریہ یا فرید صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, اور بانی پاکستان تحریک انصاف ہیں, ان کے لیے شدید مشکلات آگے ہیں. نہیں, اور دیکھتے ہیں آگے اس کیس میں کیا ہوتا ہے, کیونکہ اعلان تو انہوں نے کر دیا کہ ہم جائیں گے ہائی کورٹ سے رجوع کریں گے. اب ہم کچھ بات کرتے ہیں. پنجاب میں خشک اور شدید سردی کی وجہ سے نمونیا کی وبا پر قابو نہیں پایا جا سکا ہے. محکمہ صحت پنجاب کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں پنجاب میں مزید 1045 نمونیا کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں, جبکہ اس دوران نمونیا سے ہی 13 بچے انتقال کر گئے ہیں. محکمہ صحت پنجاب کے مطابق رواں سال نمونیا سے اب تک 17,248 بچے متاثر ہوئے, جبکہ صوبے میں رواں سال اب تک 288 بچے نمونیا سے انتقال کر چکے ہیں. یہ صورتحال ہے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ڈاکٹر رانا جاوید اصغر صاحب, ماہر ہیں وبائی امراض کے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا. ڈاکٹر صاحب, پنجاب میں دھند اور خشک کھانسی کے باعث نمونیا کی وبا تیزی سے پھیل رہی ہے, اسپیشلی بچے بہت زیادہ متاثر ہو رہے ہیں. آخر اس نمونیا کے تیزی سے بڑھنے کی وجوہات صرف سردی ہے یا کچھ اور؟ جی بہت شکریہ اپنے پروگرام میں انوائٹ کرنے کا. دیکھیے, جو چھوٹے بچوں میں نمونیا سے اموات میجر ریزن ہے ڈیتھس کا. تقریباً 14% بچے جو ہے چھوٹی عمر کے, 1 سال سے کم عمر کے, وہ ان کی موت نمونیا کی وجہ سے ہوتی ہے. سو ایک میجر رسک فیکٹر ہوتا ہے نمونیا کا. اسی وجہ سے پاکستان میں اس کی ویکسینیشن ہمارے EPI پروگرام میں شامل ہے. تو اب جو یہ رپورٹ آ رہی ہے پنجاب سے, اس کے بارے میں ہمیں یہ نہیں پتہ لگ رہا کہ وہ کس عمر کے بچے ہیں, یعنی کہ وہ 6 ماہ سے کم والے ہیں, 1 سال سے بڑے ہیں, چھوٹے ہیں, اور کیا ان کو ویکسینیشن ریکوائرڈ ہوئی تھی یا نہیں تھی. کیونکہ اگر ان کو ویکسینیشن پہلے لگ چکی ہو تو پھر یہ اموات اور شدید بیماری کا خطرہ بہت کم ہو جاتا ہے. تو جو پنجاب کی صورتحال ہے, اور یہ نمونیا جو ہے وہ بیکٹیریا سے ہوتا ہے, وائرسز سے ہوتا ہے, اور بہت ساری چیزوں کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. تو ہمیں جو پنجاب سے رپورٹس آ رہی ہیں اس میں یہ تو پتہ لگ رہا ہے کہ بچوں کی اموات ہو رہی ہیں, لیکن ان کے بارے میں مزید کوئی علم ایٹ لیسٹ پبلک ڈومین میں نہیں ہے کہ ان کی وجوہات کیا ہے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, نمونیا جو وبا ہے
اس سے بچنے کے لیے عوام کون کون سے احتیاط کریں؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ سردیوں میں ایک تو مائیں یا تو بچوں کو بہت زیادہ کور رکھتی ہیں، کچھ نے تو بالکل ہی کھلا چھوڑا ہوتا ہے. اتنی تیزی کے ساتھ یہ جو پھیل رہا ہے اس پر ہمیں احتیاط کیا کرنی ہے، کھانے پینے میں بھی اور ویسے بھی؟ جی ایک تو یہ ہے کہ اگر کیونکہ گورنمنٹ آف پاکستان اور پنجاب گورنمنٹ اور جو باقی صوبوں کی گورنمنٹس ہیں یہ ہمارے جو ضروری ٹیکے ہیں بچوں کے حفاظتی ٹیکے ان میں یہ شامل ہے، تو انشور کریں کہ 6 ہفتے کی مدت میں یہ ٹیکہ اس کا پہلی ڈوز لگتی ہے اور پھر اس کے بعد وقفوں کے بعد اس کی 2 اور ڈوزز لگتی ہیں، جن کے 3 ڈوزز لگتی ہیں بچوں کو. وہ انشور کریں مائیں کہ وہ ان بچوں کو وہ ٹیکے حفاظتی ضرور لگے ہوں. یہ تو نمبر 1 ہو. نمبر 2 یہ یاد رکھیے کہ چھوٹے بچے اور بزرگ دونوں کے اپنے امیون سسٹم ابھی اتنے مضبوط نہیں ہوئے ہوتے، بچوں کے اور بڑوں کے کمزور ہو گئے ہوتے ہیں بزرگوں کے. اس وجہ سے یہ انتہائی ونریبل ہوتے ہیں نمونیا اور اس طرح کی کسی بھی بیماری سے. تو ان کو تیز موسم کی جو حدت یا سردی ہے اس سے بھی بچانا ہے. آپ کو کمرے میں رکھیے، زیادہ سردی میں لے کر بغیر کپڑوں کے، بغیر لیئرز ان کی پراپر کلوتھنگ کے ان کو باہر لے کر نہ نکلیں. تو ان دونوں اپنے گھر کے فردوں کی آپ کو سردیوں میں خاص طور پہ احتیاط کرنی ہوتی ہے، بزرگوں کو بھی اور بچوں کی بھی. ڈاکٹر صاحب پنجاب میں وزیر صحت ہمارے ساتھ پروگرام میں چند دن پہلے تو انہوں نے کہا کہ چھوٹے بچے یعنی جو شیر خوار ہیں ان میں یہ زیادہ مسئلہ ہو رہا ہے. خواتین اپنا بچوں کو دودھ نہیں اس طرح سے مدر فیڈ وہ نہیں کروا رہی، یہ بھی ایک بڑی وجہ ہے. تو کیا یہ بھی ہم سمجھ سکتے ہیں کہ نمونیا میں وجوہات کا سبب بنتا ہے؟ دیکھیے اس وجہ سے میں نے عرض کیا کہ ہمیں جو کیسز کی ڈیتھس ہو رہی ہیں ان کے بارے میں معلومات نہیں ہے پوری. اب ہمیں جس طرح آپ نے بتایا کہ وہ شیر خوار بچے ہیں، تو وہ شیر خوار بچے تو 2 سال سے کم عمر کے تمام بچے شیر خوار ہیں. اب ماں کے دودھ میں بہت ساری بچاؤ کی ایلیمنٹس ہوتے ہیں جو آپ کو چھوٹے بچے کو بیماریوں سے بچاتے ہیں جب تک اس کی اپنی ویکسینیشن وغیرہ شروع نہ ہو جائے. تو اس وجہ سے بڑا ضروری ہے کہ ایٹ لیسٹ 6 ماہ سے کم عمر کے بچوں کو تو ایکسکلوزیو بریسٹ فیڈ کیا جائے، یعنی کہ ماں کا دودھ دیا جائے. اس کی وجہ یہ میں آپ کو بتاؤں کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ 6 ہفتے سے آنورڈ بچے کو پہلی ویکسین لگتی ہے اور پھر دوسری لگتی ہے، پھر تیسری لگتی ہے، یعنی اس کے اندر ان نمونیا کے خلاف مدافعت آتے تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے. اتنی دیر تک اس کو ماں کے دودھ میں جو اینٹی باڈیز ہوتی ہیں وہ بہت ساری بیماریوں سے بچا رہی ہوتی ہیں. اور اگر ماں اپنا دودھ بچے کو پلا رہی ہے تو یہ انشور ہو جاتا ہے کہ کافی زیادہ بچے کو بیماریوں سے پروٹیکشن ہو جائے گی. تو یہ ایک وجہ ہو سکتی ہے بالکل، لیکن ہمیں اس کے لیے یہ وہی ہے کہ جو کیسز ہیں ان کو انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے پورا اور ایک سائنٹیفک رائے آنی چاہیے. بہت شکریہ ڈاکٹر جواد صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے اور آپ سے اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کیا ہے. اور یہ بہت ضروری ہے کہ بچوں کو ایک تو حفاظتی ٹیکے مکمل طور پر لگوائے جائیں. کچھ لوگ بہت اگنورنس اس میں رکھتے ہیں کہ وہ نہیں لگواتے ہیں، یہ بہت غلط ہے. یہی وجہ ہے کہ بعد میں آگے چل کے پھر اس کے ایفیکٹس جو ہیں وہ ہمیں فیس کرنے پڑتے ہیں. پروگرام کا وقت اب ختم ہو گیا. بالکل، اور مدثر اقبال سہرش کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. آج کل زندگی ہی صبح آؤٹ آف کنٹرول ہے، دنیا بول ہے دنیا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.